جو میزان تھی تمام انبیاء اور رسول کے ذمہ میں قرآن سناتے تھے، آپ نے کوئی لمبے چوڑے خطبے اپنے کبھی دیے ہی نہیں. کوئی بھی ایک نظام کی تبدیلی جو ہے وہ بغیر کسی مضبوط جماعت کے ممکن ہی نہیں. نحمده ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. خواتین و حضرات، اسلامک ریسرچ فاؤنڈیشن کی جانب سے میں منظور شیخ آپ سب کا استقبال کرتا ہوں. پروگرام کا آغاز تلاوت کلام پاک سے ہوتا ہے. قاری ریحان غالب آپ کے سامنے تلاوت فرمائیں گے. قاری ریحان غالب. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. وَلَقَدْ آتَيْنَا لُقْمَانَ الْحِكْمَةَ أَنِ اشْكُرْ لِلَّهِ وَمَنْ يَشْكُرْ ومن كفر فإن الله غني حميد. وإن
سورہ نمبر 31 12 سے 19 تک کی آیتیں آپ کے سامنے تلاوت کی گئیں. اس کا ترجمہ یوں ہے، ہم نے لقمان کو حکمت عطا کی تھی کہ اللہ کا شکر گزار ہو. جو کوئی شکر کرے اس کا شکر اس کے اپنے لیے ہی مفید ہے، اور جو کفر کرے تو حقیقت میں اللہ بے نیاز اور آپ سے آپ محمود ہے. یاد کرو جب لقمان اپنے بیٹے کو نصیحت کر رہا تھا تو اس نے کہا، بیٹا خدا کے ساتھ کسی کو شریک نہ کرنا. حق یہ ہے کہ شرک بہت بڑا ظلم ہے، اور یہ حقیقت ہے کہ ہم نے انسان کو اپنے والدین کا حق پہچاننے کی خود تاکید کی ہے. اس کے ماں نے زوف پر زوف اٹھا کر اسے اپنے پیٹ میں رکھا، اور 2 سال اس کا دودھ چھوٹنے میں لگے. اسی لیے ہم نے اس کو نصیحت کی کہ میرا شکر کر اور اپنے والدین کا شکر بجا لا، میں ہی طرف تجھے پلٹنا ہے، لیکن اگر وہ تجھ پر دباؤ ڈالیں کہ میرے ساتھ تو کسی ایسے کو شریک کرے جسے تو نہیں جانتا، تو ان کی بات ہرگز نہ مان. دنیا میں ان کے ساتھ نیک برتاؤ کرتا رہے، مگر پیروی اس شخص کے راستے کی کر جس نے میری طرف رجوع کیا ہے. پھر تم سب کو پلٹنا میری ہی طرف ہے. اس وقت میں تمہیں بتا دوں گا کہ تم کیسے عمل کرتے رہے ہو. اور لقمان نے کہا تھا کہ بیٹا کوئی چیز رائی کے دانے کے برابر بھی ہو اور کسی چٹان میں یا آسمانوں یا زمین میں کہیں بھی چھپی ہوئی ہو، اللہ اسے نکال لائے گا، وہ باریک بین اور باخبر ہے. بیٹا نماز قائم کر، نیکی کا حکم دے، بدی سے منع کر، اور جو مصیبت بھی پڑے اس پر صبر کر،
یہ وہ باتیں ہیں جن کی بڑی تاکید کی گئی ہے اور لوگوں سے منہ پھیر کر بات نہ کر نہ زمین میں اکڑ کر چل اللہ کسی خود پسند اور فخر جتانے والے شخص کو پسند نہیں کرتا اپنی چال میں اعتدال اختیار کر اور اپنی آواز ذرا پست رکھ سب آوازوں سے زیادہ بری آواز گدھوں کی ہوتی ہے یہ تھا ترجمہ سورہ لقمان کا جو میں نے آپ کے سامنے رکھنے کی سعادت حاصل کی آج ڈاکٹر صاحب کی تقریر کا عنوان ہے ایمان کے ضمن میں فطرت اور عقل کی رہنمائی میں براہ راست بغیر کسی تمہید کے ڈاکٹر صاحب سے ملتجی ہوں کہ وہ اپنا بیان آج اس عنوان پر بعنوان ایمان کے ضمن میں فطرت اور عقل کی رہنمائی پر ہمیں اپنے ذریعے خیالات سے نوازیں الحمدللہ وکفا والصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى خصوصا على افضلهم وخاتم النبيين محمد الامين وعلى اله وصحبه اجمعين اما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى كما ورد في سورة لقمان اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وَلَقَدْ آتَيْنَا لُقْمَانَ الْحِكْمَةَ أَنِ اشْكُرْ لِلَّهِ وَمَنْ يَشْكُرْ فَإِنَّمَا يَشْكُرُ لِنَفْسِهِ وَمَنْ كَفَرَ فَإِنَّ اللَّهَ غَنِيٌّ حَمِيدٌ وَإِذْ قَالَ لُقْمَانُ لِابْنِهِ وَهُوَ يَعِظُهُ يَا بُنَيَّ لَا تُشْرِكْ بِاللَّهِ إِنَّ الشِّرْكَ لَظُلْمٌ عَظِيمٌ وَوَصَّيْنَا الْإِنسَانَ بِوَالِدَيْهِ حملته أمه وهنا على وهن وفصاله في عامين أن اشكر لي ولوالديك إلي المصير وإن جاهداك على أن تشرك بي ما ليس لك به علم فلا تطعهما وصاحبهما في الدنيا معروفا واتبع سبيل من أناب إلي ثم إلي مرجعكم فأنبئكم بما كنتم تعملون يا بني إنها إن تك مثقال حبة من خردل فتكن في صخرة أو في السماوات أو في الأرض يأت بها الله إن الله لطيف خبير يا بني أقم الصلاة وأمر بالمعروف وانه عن المنكر واصبر على ما صابك إن ذلك من عزم الأمور ولا تصعر خدك للناس ولا تمشي في الأرض مرحا إن الله لا يحب كل مختال فخور واقصد في مشيك واغضض من صوتك ان انکر الاسوات لصوت الحبیر صدق اللہ العظیم رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی اللہم ربنا الہمنا رشدنا واعذنا من شرور انفسنا اللہم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه آمین یا رب العالمین. معزز حاضرین اور محترم خواتین، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ہماری آج کی گفتگو کا عنوان اور موضوع مشکلات القرآن میں سے ہے، ہمارے دین کے گہرے فہم سے تعلق رکھنے والا ہے. آیا ایمان کل کا کل کسی نبی کے ان امور ایمانی کی اطلاع دینے پر منحصر ہے، یا اس ایمان کی کوئی جڑ
عقل انسانی اور فطرت انسانی میں موجود ہے. یہ گویا کہ ماہیت ایمان حقیقت ایمان کے موضوع سے بہت گہرے تعلق رکھنے والا موضوع ہے. اس کے لیے سب سے پہلے ہم نے منتخب کیا ہے ایک ایسے شخص کے ذکر کو جو نہ نبی تھا نہ کسی نبی کا پیروکار تھا, صرف ایک حکیم اور دانا اور سلیم الفطرت اور سلیم العقل انسان تھا. وہ اپنے غور و فکر سے اور اپنی فطرت کے اندر چھپی ہوئی شہادتوں سے ایمان کے ضمن تک کہاں پہنچا, یہ در حقیقت اس موضوع پر ایک مثال ہے جو قرآن میں پیش کی گئی ہے. حضرت لقمان عرب میں مشہور تھے, ایک بہت دانا اور حکیم انسان. ان کے مقولے مشہور تھے, انہیں کوٹ کیا جاتا تھا, جیسے آپ دیکھتے ہیں میں اپنے خطابات میں علامہ اقبال کو کوٹ کرتا ہوں, ایسے ہی ان کو بھی کوٹ کیا جاتا تھا, ان کے اقوال افعال. لیکن وہ عرب نہیں تھے, وہ نوبیا ایک علاقہ ہے کہ جو موجودہ سوڈان اور مصر کی سرحد کے قریب, حصہ سوڈان کا ہے لیکن مصر کے سرحد کے ساتھ ملحق, وہاں کے رہنے والے انسان تھے. سوسائٹی کے کسی اونچے طبقے سے تعلق نہیں تھا, پیشے کے اعتبار سے بڑھئی تھے, کارپینٹر تھے, لیکن اللہ تعالی جس کو چاہے حکمت سے نوازتے. وَمَنْ يُوتَ الْحِكْمَةَ فَقَدْ أُوتِيَ خَيْرًا كَثِيرًا, جس کو اللہ تعالی حکمت عطا کر دے اس کو تو گویا خیر کثیر عطا کر دیا گیا. شاہ ولی اللہ دہلوی رحمت اللہ علیہ کی ایک تالیف کا نام خیر کثیر بھی ہے, جیسے حجت اللہ البالغہ ان کی مشہور ترین کتاب ہے. تو خیر کثیر کیا ہے؟ حکمت. اس پہلو سے جیسا کہ میں عظمت قرآن کے ضمن میں عرض کر چکا ہوں کہ تعلیم و تربیت نبوی علی صاحب الصلاۃ والسلام کا جو ٹاپ کا درجہ ہے وہ تعلیم حکمت ہے. یتلو علیہم آیاتہ ویزکیہم ویعلمہم الکتاب والحکمہ, حضرت لقمان کو اللہ تعالی نے حکمت عطا کی. اسی طرح حضرت یحییٰ کے بارے میں آتا ہے وَآتَيْنَاهُ الْحُكْمَ صَبِيًّا, ہم نے اسے بچپن ہی میں حکمت عطا کر دی تھی. یہ جو حضرت لقمان ہیں, میں نے اس کے ضمن میں دو لفظ استعمال کیے ہیں, سلیم الفطرت سلیم العقل, پہلے ان کو ڈیفائن کر لیجیے. انسان میں ایک عقل ہے اور یہ ہمارے وجود حیوانی کا حصہ ہے. تمام حیوانات میں عقل ہے, تھوڑی ہے کم ہے لیکن ہے. انسان میں یہ عقل ترقی کرتے ہوئے بہت بلندی پر پہنچی ہے. اسی عقل کا ظہور ہوا ہے بڑے بڑے فلسفیوں کی شکل میں. سقراط, افلاطون, ارسطو, یہ کون تھے؟ تو عقل جو ہے یہ خود اپنی جگہ پر ایک روشنی ہے, لیکن یہ انتہائے مقصود تک نہیں پہنچا سکتی, اس کی لیمیٹیشن سے. اقبال کہتا ہے گزر جا عقل سے آگے کہ یہ نور چراغ راہ ہے منزل نہیں ہے. یہ راستہ تو دکھاتی ہے لیکن منزل تک نہیں پہنچا سکتی. دوسری طرف لفظ فطرت ہے, فطرت اسے کہتے ہیں. فطرت کا تعلق انسان کے روحانی وجود سے ہے. یہ روحانی وجود جو ہے اپنے اندر کچھ گواہیاں لیے ہوئے ہیں. اس وجود کے اندر اللہ کی معرفت اور اللہ کی محبت موجود ہے, لیکن پوٹینشیل فارم میں ہے, بالقوا ہے. اس کا ظہور ایک پروسیس سے ہوتا ہے,
اس پروسیس پر ہم بعد میں آج گفتگو کریں گے انشاءاللہ. ابھی صرف ان دونوں اصطلاحات کو پہچان لیجیے. عقل خالص سے اگر کوئی شخص اس کائنات کی گتھی کو سلجھانا چاہے گا, عقل خالص فطرت کو نظر انداز کرتے ہوئے, فطرت کے اشاروں کو نظر انداز کرتے ہوئے, فطرت کے اشاروں کی کرتا ہے نگہبانی, یا بندہ صحرائی یا برد کوہستانی, وہ فطرت سے قریب تر ہوتا ہے. بڑے بڑے شہروں میں رہنے والے لوگ فطرت سے دور تر ہو جاتے ہیں. بہت سے لوگوں کو آسمان دیکھنے کا موقع نہیں ملتا. اگر جا رہے ہیں دفتر کار میں جا رہے ہیں, اوپر چھت ہے, نکلتے ہی اندر گھس گئے, باہر نکلے ہیں فوراً بیٹھ گئے کار, گھر میں آئے ہیں اپنے فلیٹ کے کسی مالے پر پہنچ گئے, وہاں کہاں آسمان نظر آئے. تو جتنا جتنا تمدن آگے بڑھا فطرت سے دور ہوتا چلا گیا. لیکن اس فطرت کے اندر جو شہادت مضمر ہے وہ ایک بہت بڑی حقیقت ہے. اب اگر تو یہ دونوں چیزیں, فطرت کے اشارات اور عقل کی رہنمائی, دونوں کے نتیجے میں, دونوں کے امتزاج سے جو شے وجود میں آئے گی اس کا نام حکمت ہے, اور جو عقل خالص سے جو شے وجود میں آئے گی وہ فلسفہ ہے. قرآن مجید نے فلسفے کا لفظ استعمال نہیں کیا, عقل خالص اور خالص منطق کے نتیجے میں انسان جہاں تک پہنچتا ہے اسے فلسفہ کہہ سکتے ہیں. اور یہ فلسفے جو ہے, میں نے کسی موقع پر شاید عرض کیا ہے کہ ویسے تو بے شمار ہے, ایگزسٹینشلزم ہے اور امپیریلزم ہے اور میٹیریلزم ہے اور ریئلزم ہے اور آئیڈیالزم ہے, نمن کتنے لاجیکل پازیٹیوزم ہے برٹرنڈ رسل کا, لیکن یہ دو بڑی بڑی کیٹیگریز میں تقسیم ہے. ایک یہ خیال ہے کہ اس کائنات کی اصل بنیاد کچھ آئیڈیاز پر ہے, یہ آئیڈیالزم کہلاتا ہے, یہ افلاطون اس کا بانی ہے اور اس کی شاخیں ہیں. ایک یہ کہ نہیں, اصل وہ نہیں تصورات نہیں, اصل یہ کائنات ہے, یہ ریئل ہے, یہ ریئلزم کہلاتا ہے, اسی کی شاخیں ہیں امپیریلزم, مٹیریلزم, لاجیکل پازیٹیوزم وغیرہ وغیرہ. عقل خالص جو ہے اس کے بارے میں نوٹ کر لیجئے کہ اس کی آخری انتہا یا سکیپٹسزم ہے, ارتیابیت, شک, ہر طرح شک, ہر چیز کے بارے میں شک, اور یا پھر ایگنوسٹسزم ہے, لا ادریت, کہ ہم نہیں پہچان سکتے, اس حقیقت کا علم حاصل کر ہی نہیں سکتے, وہاں تک ہماری رسائی ہو ہی نہیں سکتی, لا ادری, میں نہیں جانتا. تو لا ادریت, ایگنوسٹسزم, یا ارتیابیت, غیب سے بنا شک, اور اس سے بنا ہے سکیپٹسزم. اصل میں اگر عقل سفر کرے فطرت کی رہنمائی میں, دونوں کے امتزاج سے ایک یقین پیدا ہو, بعض حقائق تک انسان خود پہنچ جاتا ہے, پھر ان حقائق کی جب پرزور تائید ہوتی ہے کسی نبی کے پیغام کے ذریعے تو فوراً لبیک کہتا ہے جیسے کہ پہلے سے منتظر بیٹھا تھا. دیکھنا تقریر کی لذت کے جو اس نے کہا, میں نے یہ جانا کہ گویا یہی میرے دل میں تھا, وہ ایسے آتا ہے, والہانہ آتا ہے, جیسے ابوبکر صدیق آئے. حضور فرماتے ہیں میں نے جس شخص کے سامنے بھی دعوت رکھی اپنی, اس نے کچھ نہ کچھ توقف ضرور کیا, کچھ غور و فکر کے لیے وقت صرف کیا, کچھ نہ کچھ تردد رہا اس کو, سوائے ابو بکر کہ میں نے جیسے ہی اس کے سامنے دعوت رکھی اس نے فوراً تصدیق کی. اس کی وجہ کیا ہے؟ وہ ان مقامات کا خود پہنچ چکے تھے اپنی عقل اور فطرت کی رہنمائی میں, تبھی تو تصدیق کر سکتا ہے, ورنہ کتنی بڑی بات ہے. میں اللہ کا رسول ہوں, مجھے مانو, ایمان لاؤ مجھ پر. لیکن یہ کہ اگر اندر
وہ کچھ موجود ہے پہلے سے، جس بات کی دعوت دے رہے ہیں تو اس کی تصدیق میں کوئی دیر نہیں لگے گی۔ تو اس کی ایک کامل مثال غور کیجئے کہ ایک شخص جو نہ نبی ہے نہ رسول ہے اور اس کا اتنا مفصل ذکر ہو رہا ہے، 8 آیات پر مشتمل ایک رکوع مکمل۔ اور آپ کو معلوم ہے اس سورت کا نام بھی سورہ لقمان ہے، کیونکہ ابھی میں نے رکوع کا لفظ استعمال کیا تو اس کی تعریف بھی آپ کے سامنے بیان کر دوں۔ حضور کے زمانے میں دو ہی اصطلاحات تھی، آیت سورت، آیت سورت، آیات سور۔ اس کے سوا ایک اور اصطلاح تھی، حزب یا منزل۔ قرآن کی سورتوں کو 7 حصوں میں تقسیم کیا گیا تھا تاکہ روزانہ ایک حصہ کی تلاوت کر کے، جو رات کو ہوتی تھی بالعموم تہجد میں، انسان ایک ہفتے میں قرآن مجید ختم کر لے۔ یہ 3 اصطلاحات تو ہیں دور نبوی کی، آیات سور سورتیں اور احزاب یا منزلیں۔ یہ 4th اصطلاح آئی ہے رکوع، یہ صحابہ کے دور کے بعد ہے۔ بڑی سورتوں کو اس لیے رکوعوں میں تقسیم کیا گیا کہ ایک رکوع کو ایک رکعت میں پڑھ لیا جائے، رکعت رکوع کے ساتھ ہے۔ آپ کو معلوم ہے جسے جماعت میں رکوع مل گیا اس کی رکعت ہو گئی، اس کی رکعت جو ہے وہ پوری ہے۔ ظاہر بات ہے کہ سورہ بقرہ جو ہے پوری ایک رکعت میں پڑھنا تو ممکن نہیں ہے عام انسان کے لیے، لہذا اسے تقسیم کیا گیا رکوعوں میں۔ اور یہ تقسیم بڑے ارلی دور میں ہو گئی تھی، دور نبوت کے فوراً بعد۔ اور یہ تقسیم بڑی حکمت پر مبنی ہے، ایک مضمون مکمل ہو جائے، ایسا نہ ہو کہ ایک بات چل رہی تھی اور اچانک امام جو ہے وہ رکوع میں چلا گیا، بات کٹ گئی، اور پھر کبھی اس نے بات ایسی شروع کر دی جس کا تعلق اپنے ما سبق سے، ما قبل سے ہے ہی نہیں۔ یہ کام کرتے ہیں وہ ائمہ جو عالم نہیں ہے، حافظ ہے، قاری ہے، عالم نہیں ہے، اور اس میں بسا اوقات بڑی شدید تکلیف ہوتی، کوفت ہوتی۔ تو یہ رکوع جو ہے ان میں بڑی صورتوں کو تقسیم کیا گیا تاکہ اتنے حصے ہو جائیں کہ ایک رکعت میں ایک انسان تلاوت کر لے اور مضمون پورا ہو جائے، بات کہیں درمیان میں نہ ٹوٹے۔ اب دیکھیے اس پورے رکوع کا اس وقت درس دینا میرے لیے ممکن نہیں ہے، اس کو میں نے صرف ایک شہادت کے طور پر پیش کیا ہے، لیکن اس کے ذریعے ہمیں معلوم ہو جائے گا کہ عقل و فطرت کی رہنمائی میں انسان کہاں تک پہنچ سکتا ہے، جہاں سے آگے صرف عقل و فطرت رہنمائی نہیں کر سکتا۔ فرمایا وَلَقَدْ آتَيْنَا لُقْمَانَ الْحِكْمَةَ أَنِ اشْكُرْ لِلَّهِ، ہم نے لقمان کو حکمت عطا کی تھی کہ کر شکر اللہ۔ گویا کہ حکمت کا لازمی نیسسری تقاضا نتیجہ اللہ کا شکر۔ اب اس میں دیکھیے دو چیزیں مل گئیں، شکر اور اللہ کا شکر۔ کس کا شکر؟ ایک کا تعلق فطرت سے ہے، آپ کی فطرت کے اندر یہ شے مزمر ہے، انہیرنٹ ہے کہ اگر کوئی آپ کے ساتھ کوئی خیر کرے، بھلائی کرے، آپ کی کسی ضرورت کو پورا کرے تو اس کے لیے ایک جذبہ تشکر پیدا ہو، جذبہ امتنان قلب میں پیدا ہو۔ اور آپ اگر کلچرڈ انسان ہیں تو آپ پھر اسے زبان سے بھی ادا کریں گے، جناب آپ کا بہت شکریہ، آپ نے میری یہ ضرورت پوری کی۔ شکر فطرت انسانی کی صحت کی علامت، جس کو میں نے کہا سلیم الفطرت، یہاں تک کہ یہ حیوانات میں موجود ہے۔ آپ کسی پیاسے جانور کے سامنے پانی کی بالٹی رکھ کے، اب وہ دیکھیے جب وہ اپنی پیاس بجھا کر نگاہیں اٹھا کر آپ کو دیکھے گا تو اس کی آنکھوں کے اندر جذبہ تشکر جو ہے جھلکتا ہوا صاف نظر آ جائے۔ تو فطرت کا تقاضا ہے، فطرت کی صحت کا تقاضا ہے کہ جذبہ تشکر موجود۔ عقل کا تقاضا یہ ہے کہ اس ہستی کو پہچانے جس کے لیے کہ یہ شکر ہے۔
سب سے پہلے آپ کو معلوم ہے جیسے کہ آگے چل کر آیا انشکر لی ولی والدیک، سب سے پہلا شکر جو انسان میں ہوتا ہے وہ اپنے والدین کے لیے ہوتا ہے، پالا پوسا، تکلیفیں اٹھائیں، اپنا پیٹ کاٹا اور ہمیں کھلایا، اپنی نیند جو ہے کھوئی، لیکن ہمارے اگر کوئی ہماری تکلیف لاحق تھی اس کا مداوع کرتے ہیں. اس سے آگے انسان سوچتا رہا اس ہوا سے مجھے بہت فائدہ ہوتا ہے، یہ آگ میرے لیے بہت مفید ہے، سب سے بڑھ کر یہ سورج ہے. تو ان کے لیے بھی ایک جذبہ تشکر ابھرا، لیکن ایک شکر تو اس ہستی کا ہوتا ہے جس کو انسان خود بھی کوئی بدلہ دے سکے. حل جزاء الاحسان الا الاحسان، والدین کے تشکر کا آپ حق ادا کر سکیں گے اگر بوڑھے والدین آپ کے پاس ہوں. اما یبلغن عندک الکبر احدہما او کلاہما فلا تقل لہما اف ولا تنہرہما وقل لہما قولا کریما واغفر لہما جناح الذل من الرحمۃ وقل رب ارحمہما کما ربیانی صغیرا. اور اگر تمہارے پاس تمہارے والدین میں سے کوئی ایک یا دونوں بڑھاپے کی عمر کو پہنچ ہی جائے تو دیکھنا کبھی انہیں اف تک نہ کہنا، کبھی انہیں جھڑکنا نہیں، ان سے بات کرنا بہت ادب کے ساتھ، اور اپنے کندھوں کو جھکا کر رکھنا ان کے سامنے، سینہ تان کے بات پر کرنا. اور سب سے بڑھ کر یہ کہ اللہ سے دعا کرنا کہ اللہ میں ان کا حق ادا کرنے سے قاصر ہوں، تو ہی ان پر رحم فرما، میں تجھ سے رحم کی درخواست کر رہا ہوں، میری اس درخواست کو شرف قبول عطا کرتے ہوئے ان پر رحم فرما. یہ گویا کہ آخری ہے، وَقُلْ رَبِّ ارْحَمْهُمَا كَمَا رَبَّيَانِي صَغِيرًا. بارہ بڑھاپے میں خدمت کی ہے تو کچھ نہ کچھ تو حق ادا کیا ہے، لیکن اگر کسی ایسے شے کا معاملہ ہے، میں بہت زیادہ وقت نہیں دینا چاہتا اور درمیانی کڑیاں بھی بیان کرتا، سورج ہے جس کی ساری حرارت سے یہ سارا نظام چل رہا ہے، یہ بھی کہتے ہیں سورج ہی کا ٹوٹا ہوا ٹکڑا ہے یہ زمین، اسی سورج کی حرارت سے فصلیں پکتی ہیں، اسی سورج کا عمل تو ہے جو پانی کو بخارات بنا کر اٹھا رہا ہے سمندر سے، اسی سورج کے اتار چڑھاؤ سے ہواؤں کا نظام ہے، اسی سولر انرجی کو توارے درخت جو ہے جذب کر رہے ہیں اور ان کی لکڑی کو جلا کر وہی سولر انرجی ان سے تم نکال لیتے ہو. گویا کہ انسانی زندگی کا جہاں تک انسان سوچ تک جائے وہ دار و مدار سورج پر ہے، لیکن سورج کا شکریہ کیسے ادا کریں، اس کے ساتھ کیا احسان کریں، کیا بھلائی کریں، کیا خدمت کریں. لیکن اگر نہ کیا جا سکے تو آدمی سر ٹیک دیتا ہے، تعظیم کرتا ہے، یہیں سے شکر بڑھ کر عبادت کی شکل اختیار کرتا ہے. اور آپ کو معلوم ہے پوری دنیا میں اللہ کے سوا سب سے زیادہ جس کو پوجا گیا ہے وہ سورج ہے. لیکن عقل کی ایک چھلانگ اور ہے، صرف ایک چھلانگ، یہ سورج اور چاند تو ایک نظام میں جکڑے ہوئے معلوم ہوتے ہیں، ہر روز ایک ہی نظام سے معاملہ چل رہا ہے، کوئی اور ہے جس کے نظام میں یہ جکڑے ہوئے ہیں؟ یہ ایک چھلانگ ہے، یہی چھلانگ لگائی حضرت ابراہیم علیہ السلام نے، تارا ستارہ چاند سورج سب کی نفی کر کے، انی وجہت وجہی للذی فطر السماوات والارض حنیفا وما انا من المشرکین. یہ ہے عقل کا معاملہ، فطرت شکر کا جذبہ، عقل اس ہستی کو پہچان لینا کہ جو تمام ہماری نعمتوں کا عطا کرنے والا ہے. انشکر للہ، شکر کر اللہ کا. وَمَنْ يَشْكُرْ فَإِنَّمَا يَشْكُرُ لِنَفْسِهِ، اور جو کوئی شکر کرتا ہے اللہ کا وہ اپنے ہی بھلے کو کرتا ہے. کیوں؟
اب اس کی شخصیت کے ارتقاء کے لیے، ترقی کے لیے، استحکام کے لیے ایک راک فاؤنڈیشن فراہم ہو گئی ہے. اس کی شخصیت کا ارتقاء ہوگا، اس کی شخصیت بنے گی، اس کی خودی توانا ہوگی. ومن کفرہ، اب یہاں پہچانیے لفظ کفر کو، یہ شکر کے مقابلے میں آ رہا ہے. ومن کفرہ، کفر کے معنی جو ہے اصل میں چھپا لینا ہے. کفارہ کسے کہتے ہیں؟ گناہ کا کفارہ ہے. قسم کھائی تھی توڑ رہا ہوں، کفارہ دے رہا ہوں. یا کہیں کہہ بیٹھا تھا اپنی بیوی کو تم میری ماں کی طرح ہو، اس کو کفارہ دینا ہے. سورہ مجادلہ میں ذکر ہے. تو ڈھانپ دینا، یعنی فطرت سے ابھرنے والے اس جذبے کو روک دینا، جذبہ تشکر کو دبا دینا، یہ کفر ہے. اور اس کے ساتھ ایک لفظ جو بہت عام آتا ہے، الذین کفروا وکذبوا بآیاتنا. کفر تو خود اس نے کیا ہے، اس کے اندر فطرت جو تھی اس فطرت کو اس نے دبایا ہے. سیکنڈریلی جب رسول کی دعوت سامنے آئی ہے، آیات سامنے آئی، ان کا انکار کیا ہے، تکذیب کی. یہ دو چیزیں ایک نہیں ہیں، ہم مانی نہیں ہیں. یہ ایسا نہیں ہے کہ جیسے گورا چٹا، یہ گویا کہ ایک ہی مفہوم کے لیے دو الفاظ ہیں. نہیں نہیں، کفر اور شے ہے، تکذیب بالکل دوسری شے ہے، جھٹلا دینا. تو ومن کفر فإن اللہ غنی حمید، تو اللہ تعالیٰ تو غنی ہے، اسے کوئی احتیاج نہیں ہے کہ کوئی اس کی تعریف کرے نہ کرے، اس کا کوئی شکر ادا کرے نہ کرے. وہ حمید ہے، اپنی ذات میں خود ستودہ صفات ہے، خود محمود ہے، کوئی حمد کرے نہ کرے. البتہ حمد کے معنی یہاں سمجھ لیجئے، حمد شکر اور ثنا دونوں سے مل کر بنتا ہے. الحمدللہ کل ثنا بھی اللہ کے لیے ہے اور کل شکر بھی اللہ کے لیے. انشکر للہ ومن یشکر فإنما یشکر لنفسہ ومن کفر فإن اللہ غنی حمید. کسی کے ساتھ عقل قدم آگے بڑھتی ہے. وَإِذْ قَالَ لُقْمَانُ لِابْنِهِ وَهُوَ يَعِظُهُ يَا بُنَيَّ لَا تُشْرِكْ بِاللَّهِ. ذرا یاد کرو جبکہ کہا تھا لقمان نے اپنے بیٹے سے، اور وہ اسے وعظ کہہ رہے تھے، نصیحت کر رہے تھے. عام طور پر یہی خیال ہے کہ یہ انتقال کے وقت کی نصیحت اور وصیت تھی. اب ظاہر بات ہے کہ انسان اپنے انتقال کے وقت اپنے بیٹے کو وہی باتیں بتائے گا جو اہم ترین ہے اس کے نزدیک، اس کی زندگی کا حاصل ہے. دولت مند شخص اپنے دولت کا حساب بتائے گا، کہاں کہاں کس کس شکل میں ہے. حکیم انسان کے لیے اس کی حکمت ہی اس کا اصل خزانہ ہے، دولت ہے. اس حکمت کا خلاصہ اور لب لباب ہے جو حضرت لقمان منتقل کر رہے ہیں اپنے بیٹے کو. کسی کو اقبال نے کہا تھا کہ یہی ہے متاع فقیر، میرے قافلے میں لٹا دے اسے، لٹا دے ٹھکانے لگا دے اسے. میرے پاس جو حکمت ہے، جو بھی میں نے قرآن سے اخذ کی ہے حکمت، یہی کچھ ہے. ساقی متاع فقیر، اس اے ساقی متاع فقیر یہی کچھ ہے. میرے قافلے میں لٹا دے اسے، لٹا دے ٹھکانے لگا دے اسے. اب حضرت لقمان کیا کہہ رہے ہیں؟ پہلی وصیت، پہلی نصیحت، اللہ کے ساتھ شرک نہ کرنا. یہ بھی عقل کا تقاضا ہے. یہ پورا نظام کائنات کا اتنا مرکزیت لیے ہوئے ہے، اس کے اجزاء آپس میں اس طرح مربوط ہیں کہ یہاں کنٹرول کسی ایک ہی ہستی کا چل سکتا ہے، دو کا نہیں. دو کا ہوگا لفسادتا، اللہ کے سوا بھی کوئی الہ ہوتا تو کائنات میں فساد ہو جاتا. ایک کی مرضی یہ ہے، دوسرے کی یہ ہے. قرآن میں یہ بھی آیا ہے کہ پھر ہر جو الہ، ہر خالق اپنی شے لے کے علیحدہ ہو جائے گا. ایک ہستی ہے جو اس کائنات کو کنٹرول کر رہی ہے، ایک ذہن ہے جو اس کائنات میں کار فرما ہے، ایک حکمت ہے جو اس پوری کریشن کی پشت پر ہے. ایک قل هو الله احد،
یہ ہے حکمت کا دوسرا نتیجہ عقل کے اعتبار سے. لا تشرک باللہ, اب یہاں میں شرک کی اقسام نہیں بیان کر سکتا. ان شرک لظلم عظیم, یقیناً شرک بہت بڑی زیادتی ہے, بہت بڑا ظلم ہے. ظلم کسے کہتے ہیں؟ عربی میں اس کو کہتے ہیں وضع شے فی غیر محلہ ہی, کسی شے کو اس کے اصل مقام سے ہٹا دینا. اور شرک کی دو ہی شکلیں ہیں, یا تو خدا کو اس کے اصل مقام رفیع سے اتار کر مخلوقات کی صف میں لے آتے ہیں, اس میں کوئی احتیاج ثابت کر دیتے ہیں, یا جیسے تورات میں اس کے جو بھی مرتبین تھے اس کی تباہی کے بعد 587 قبل مسیح میں تورات تباہ ہو گئی تھی, اس کے کوئی 100 سال بعد کچھ لوگوں نے اپنی یادداشتوں سے مرتب کی ہے, وہ ہے اس وقت تورات کے نام سے جو دنیا میں ہے, اصل تورات نہیں. اس کے جو مرتبین ہیں انہوں نے یہ بھی لکھ دیا ہے کہ حضرت یعقوب کی اور اللہ کی کشتی ہوئی اور حضرت یعقوب نے اللہ کو پچھاڑ دیا. یہ بھی ہے انسانی سطح پر لے آئے, یا پھر مخلوقات میں سے کسی کو اللہ کی جگہ پہنچا دیا. دونوں جو ہیں ظلم, یعنی وضو شے فی غیر محل نہیں, شے کو اس کی اصل حقیقت سے, اصل جگہ سے, اصل مقام سے, اصل مرتبے سے ہٹا دینا. ان شرک لظلم عظیم, شرک فی ذات بدترین شرک ہے اللہ کی ذات میں. بیٹا ماننا, بیٹی ماننا, یا یہ اللہ ہی نے اس کائنات کی شکل اختیار کر لی, ہر چیز خدا ہے. فلسفوں میں یہ اماؤس کا فلسفہ, یہ شرک فی ذات کی بدترین صورت ہے, بدترین صورت ہے. پھر شرک فی صفات ہے. بدقسمتی سے ہماری زبان میں الفاظ صفات کے لیے جو الفاظ ہیں وہ مشترک ہیں اللہ میں اور مخلوق میں. اللہ موجود ہے, ہم بھی موجود ہیں. اللہ علیم ہے, ہم بھی علیم ہیں. عالم ہے, علامہ بھی ہے, علامہ. یہ جو اشتراک لفظی ہے اس سے بھی مغالطے پیدا ہوتے ہیں. اللہ کی جملہ صفات اس کی ذاتی ہے, قدیم ہے جیسے اس کی ذات قدیم ہے, اور غیر انتہائی ہے, لامحدود ہے. جبکہ مخلوقات کی ہر صفت عطائی ہے, اللہ کی دی ہوئی ہے, ذاتی نہیں ہے, محدود ہے, لامحدود نہیں ہے. اور جیسے اس کا وجود حادث ہے اس کی صفت بھی حادث ہے. یہ فرق اگر ملحوظ رہے تب تو آدمی بچ جائے گا شرک فی صفات سے, ورنہ گڑبڑ ہو جاتا ہے معاملہ. پھر شرک فی حقوق, اللہ کا حق ہے کہ اس کی بندگی کی جائے, اس کا حکم مانا جائے, اس کا قانون نافذ کیا جائے, اس کی حاکمیت تسلیم کی جائے. اس میں اگر آپ آ کر شریک ہو گئے, ہم خود حاکم ہیں, حاکمیت جمہور, سلطانی جمہور کا آتا ہے زمانہ, جو نقش کہن تم کو نظر آئے مٹا دو, شرک ہے. فرعون خدائی کا دعویٰ کر کے عظیم ترین شرک کا ارتکاب کر رہا تھا, نمرود نے خدائی کا دعویٰ کیا عظیم ترین شرک کا ارتکاب کر رہا. یہ شرک کی میں نے تین موٹی, اس میں تفاصیل ہیں بہت. تو اس قال لقمان لابنہ وہو یعظہ یا بنیا, اب بنیا کو نوٹ کیجئے, اے میرے چھوٹے سے بچے, اس کا یہ مطلب نہیں ہے, یہ پیار سے ہے. والدین کے لیے بیٹے جوان ہو جائے تب بھی بچے ہی رہتے ہیں, وہ محبت ان سے اسی طرح کرتے ہیں جیسے چھوٹے بچوں سے کی. تو یہ اس میں تصغیر ہے, یا بنیا, اے میرے چھوٹے سے بچے. لا تشرک باللہ, اللہ کے ساتھ شرک مت کیجو. ان شرک لظلم عظیم, شرک بہت بڑا ظلم ہے. وہ وصی الانسان بوالدیہ, اب حضرت بکمان کی نصیحتوں کا سلسلہ توڑ کر بیچ میں اللہ ایک وصیت خود اپنی کر رہے ہیں یا اس کا اثبات کر رہے ہیں. اور ہم نے وصیت کی ہے انسان کو اس کے والدین کے بارے میں, یہ بھی فطرت انسانی میں ہے, والدین کا شکر ادا کرنا, والدین کے حقوق تسلیم کرنا, ماننا, ان کی خدمت کرنا. بچپن میں انہوں نے انگلی پکڑ کر تمہیں چلایا تھا, اب ہو سکتا ہے بوڑھے باپ کو انگلی پکڑ کر آپ کو چلانا پڑے. تو اس کو اپنی طرح منسوخ کیا. کیوں؟ اگر حضرت لقمان کہتے تو اس میں ذرا جھجک والی بات تھی کہ اپنے حقوق اپنے بچے کو بتا رہے ہیں.
اللہ نے مضمون کی تکمیل کے لیے وَوَصَّيْنَا الْإِنسَانَ بِوَالِدَيْهِ، اس سے پہلے سورہ عنکبوت میں آیا ہے وَوَصَّيْنَا الْإِنسَانَ بِوَالِدَيْهِ حُسْنًا، ہم نے انسان کو وصیت کی ہے والدین کے حق میں، بھلائی کی، نیک سلوک کی. اچھا، والدین میں سے والدہ کا معاملہ والد کے مقابلے میں بہت بڑھتا ہے. والد تو آپ کو معلوم ہے جو بھی ایک تعلق ہوا بیوی سے، اس کے بعد کا جو سارا معاملہ ہے وہ تو ماں کے پیٹ میں، ماں کا خون چوس کر وہ بچہ پل رہا ہے. حملت امہ وہن علی وہن، اسے اٹھائے رکھا اس کی ماں نے کمزوری پر کمزوری جھیل کر. وفصاله فی عامین، پھر دو سال تک جوں کی طرح چمٹا رہا ہے اور اس کا دودھ پیتا رہا ہے، اس کی توانائی سک کرتا رہا. لہذا والدہ کا حق والد کے مقابلے میں ایک حدیث نبوی کی روح سے تین گنا ہے. یہ بہت اہم نقطہ ہے. یہ ایک حدیث میں آتا ہے کہ ایک صحابی نے حضور سے پوچھا، حضور میرے حسن سلوک کا اولین مستحق کون ہے؟ فرمایا تیری ماں. کہا ان کے بعد؟ فرمایا تیری ماں. تیسری مرتبہ پوچھا ان کے بعد؟ تیری ماں. چوتھی مرتبہ پوچھا تو کہا تیرا باپ. گویا کہ والدہ کا حق اس کی خدمت، اس کے ساتھ نرمی، کہیں اس کے دل کو ٹھیس نہ پہنچا دینا. اس لیے کہ بڑا سخت قسم کا نفسیاتی معاملہ ہوتا ہے. آپ کو معلوم ہے جب بچے تھے ہم تو اپنے والدین کی محبت کا مرکز تھے، ان کی ساری محبت ہم پر مرکوز تھی، ہم بھی ان کی شفقت کو مانتے تھے، محبت کرتے تھے. ہماری شادی ہو گئی، اولاد ہو گئی، تو ہمارا ایک نیا مرکز محبت وجود میں آ گیا. بیوی سے محبت ہے، اولاد سے محبت ہے، اب بوڑھے والدین کے اندر پیاس پیدا ہوئی محبت کی. یہی ہمارے ہاں ساس بہو کا جھگڑا جو ہے اس کی اصل بنیاد نفسیاتی یہ ہے کہ ان کے دلوں میں پیاس ہوتی ہے. اب اگر ان کی دلجوئی کی جائے، ان کو وقت دیا جائے، ان کے پاس بیٹھا جائے، ان کی باتیں سنی جائیں، تب تو ان کو کچھ نہ کچھ جو ہے تسکین ہوتی ہے، ورنہ ایک بڑا احساس محرومی شدید پیدا ہو جاتا ہے والدین کے اندر. یہی وجہ ہے کہ صرف دو چیزیں ہیں جن کا محض دیکھنا تعظیم اور محبت کے ساتھ موجب ثواب ہے، عبادت ہے. خانہ کعبہ کو محض دیکھنا عبادت ہے، بیٹھ کر تعظیمن دیکھتے رہو، طواف بھی نہیں کر رہے، دیکھنا بھی عبادت ہے. اور بوڑھے والدین کو محبت بھری نگاہ سے دیکھنا عبادت ہے. اب یہاں دیکھیے اللہ تعالیٰ کو، جیسے کہ کئی کسی جگہ پر فرمایا گیا ان اللہ لا یستحیی من الحق، سورہ احزاب میں ہے، کہ تمہارا طرز عمل نبی کے لیے تکلیف دیتا لیکن نبی حیا کی وجہ سے تم سے کچھ کہہ نہیں سکتے. تو اللہ کو تو کوئی حیا جو ہے کسی حقیقت کو روک لینے پر آمادہ نہیں کر سکتی. تو یہاں اللہ صاف فرما رہا رشکر لی والے والدین، پہلا شکر میرا ہے، خالق میں ہوں، والدین کے دل میں شفقت میں نے ڈالی ہے، مقدم شکر میرا ہوگا. بھلے والدین، مخلوق میں سب سے زیادہ شکر والدین کے لیے. اور یہ قرآن میں پانچ جگہ آیا ہے، وقضى ربك الا تعبدوا الا اياه وبالوالدين احسانا، سورہ بنی اسرائیل، سورہ بقرہ میں ہے، سورہ نساء میں ہے. ان اشکر لی والے والدین الی المصیر، لوٹنا تو میری طرف ہے، میں حساب لے لوں گا کہ تم نے میرا بھی شکر ادا کیا تھا یا نہیں، اور اپنے والدین کا بھی شکر ادا کیا تھا یا نہیں. اب دیکھیے دو چیزیں آئیں، ایک شکر اللہ کا اور اس کا تقاضا شرک نہ ہو، ایک شکر والدین کا. اگر یہ دونوں چیزیں ٹکرا جائیں، اس قدر منطقی ربط ہے قرآن مجید کی آیات، والدین حکم دے رہے شرک کرو، کیا کریں؟ آپ کے علم میں ہوگا حضرت سعد ابن ابی وقاص
رضی اللہ تعالی عنہ، عشرہ مبشرہ میں نوجوان تھے، ایز اے ٹین ایجر ایمان لائے ہیں حضور پر. باپ کو فوت ہوئے عرصہ ہو گیا تھا، ماں نے بڑی محبت سے، مال بہت چھوڑ گیا تھا باپ، ناز و نام میں پالا، اب ساتھ ایمان لے آئے حضور پر. والدہ نے کہا تم نے اپنے باپ کے دین کو چھوڑ دیا، میں جان دے دوں گی اگر تم اس سے واپس نہ آئے، اور اپنے مشرکانہ عقائد کو تم نے دوبارہ اختیار نہ کیا، مرن برت رکھ لیا. اب کیا بیت رہی ہوگی، کس قدر سلیم الفطرت نوجوان تھا سعد جو نوجوانی میں حضور پر ایمان لایا. لیکن فطرت کے اندر جو چیز مضبوط تھی، والدین کا ادب، اللہ جسے اپنی طرح منسوب کر رہا ہے وہ فطرت ہے. اب یہ ٹکرا رہے ہیں، کیا کریں؟ آیت نازل ہوئی، اور یہ آیت سورہ عنکبوت میں بھی ہے جیسا کہ میں نے بیان کیا کہ نہیں، یہاں اگر وہ تمہیں مجبور کرے، جاہدا کا لفظ بھی یہاں پہ نوٹ کیجئے، اگر تم سے جہاد کرے، یہ جہاد صرف مسلمان نہیں کرتا، جہاد تو کافر بھی کرتا ہے، مشرک بھی کرتا ہے، لیکن جہاد ہے، مجبور کر رہے ہیں، پریس کر رہے ہیں کہ اپنے آبائی دین میں واپس آ جائے. مصعب بن عمیر کو برہنہ مادرزاد کر کے چچا نے نکال دیا، نہایت ناز و نام میں پلا ہوا نوجوان. نہرو جی کے بارے میں کہا جاتا ہے ان کے کپڑے پیرس سے سل کر آتے تھے، ان کا 200-200 درہم کا جوڑا شام سے تیار ہو کر آتا تھا. باپ اتنی دولت چھوڑ گیا، اور جہاں سے موسم گزر جاتا تھا تو خوشبو اتنی رچی بسی ہوتی تھی ان کے لباس میں کہ پوری گلی، پورا بازار مہک جا رہا ہے، لوگ ہاں موسم جا رہا. جب ایمان لے آئے، چچا نے کہا دیکھو یہ ساری دولت تمہارے مشرک باپ کی ہے، اب نکل جاؤ گھر سے، تمہارا کوئی حق نہیں ہے. اٹھ کر چلنے لگے تو یہ کپڑے جو تمہارے جسم پر ہیں وہ بھی اسی مشرک باپ کے ہیں، اتار دو. اتار مادرزاد برہنہ ہو کر ماں کے پاس آئے، انہوں نے آنکھوں پر ہاتھ رکھے، وہ سب کیا ہوا ہے؟ کہا ماں میں موحد ہو گیا. یہ ہے توحید، وہ واحد اپنے آپ کو سمجھنا کچھ اور ہے. زندہ قوت تھی زمانے میں یہ توحید کبھی، اور اب کیا ہے؟ فقط ایک مسئلہ ہے علم کلام. وَإِن جَاهَدَاكَ عَلَىٰ أَن تُشْرِكَ بِي مَا لَيْسَ لَكَ بِهِ عِلْمٌ فَلَا تُطِعْهُمَا. اچھا یہ دو انداز آتے ہیں شرک کے بارے میں، مَا لَيْسَ لَكَ بِهِ عِلْمٌ، تمہارے پاس کوئی علم نہیں ہے ان ہستیوں کے بارے میں جن کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ وہ خدا کی شریک ہے. عقل جو ہے اس کی عقل انسانی تسلیم نہیں کرتی، ایک ہی ارادہ ہے، ایک ہی اسکیم ہے، ایک ہی حکمت ہے، ایک ہی پلان ہے جو پوری کائنات کو اپنے احاطے میں لیے ہوئے. یا کہا جاتا ہے ما لم ينزل به سلطانا، کسی ایسی ہستی کو شریک نہ کرو جس کے لیے اللہ نے کوئی سند نہیں اتاری. اللہ اگر کہتا میرے ساتھ یہ بھی شریک ہے تو ٹھیک ہے، ہم اللہ کو سجدہ کرتے ہیں اس کو بھی کر دیتے ہیں، جیسے کہ حضور سے کہلوایا گیا ان کان للرحمن ولد فانا اول العابدین، اگر رحمان کا کوئی بیٹا ہوتا سب سے پہلے میں عبادت کرتا اس کی. کوئی نہیں ہے، نہ بیٹا ہے نہ بیٹی ہے. قل هو اللہ احد، اللہ الصمد، لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد. تو فرمایا وَإِن جَاهَدَاكَ عَلَىٰ أَن تُشْرِكَ بِي مَا لَيْسَ لَكَ بِهِ عِلْمٌ فَلَا تُطِعْهُمَا. لیکن یہی توازن دیکھیے، یہ صرف اللہ کے کلام میں ہو سکتا ہے، یہ نہیں کہ پھر ان کو دفع کرو، ان سے کوئی تعلق نہ رکھو، نہیں. صَاحِبْهُمَا فِي الدُّنْيَا مَعْرُوفًا، ان کا کہنا تو مت مانو اس معاملے میں، اللہ کا حق احق ہے، بالا تر ہے، لیکن ان کے ساتھ دنیا میں رہو معروف طریقے سے، ان کے حقوق ادا کرو، چاہے مشرک ہیں والدین، چاہے کافر ہیں والدین، ان کی خدمت تمہارے ذمے ہے، ان کی ضروریات پورا کرنا تمہارے ذمے ہے اپنے مقدرت کے مطابق. ساحر ما فی الدنیا معروفا، اور بتبع سبیل من اناب الیہ. پیروی والدین کی ضروری نہیں ہے، اطاعت والدین کی لازمی نہیں ہے. لا طاعت لمخلوق فی معصیت الخالق،
کسی مخلوق کی اطاعت نہیں کی جا سکتی اگر اس سے خالق کی معصیت لازم آ رہی ہے، تو والدین کے لیے بھی ہے، اطاعت مطلق نہیں ہے، پیروی ان کی ضروری نہیں ہے، پیروی اس کی کرو جس نے اپنا رخ میری طرف کر لیا. ابھی اللہ کا کلام چل رہا ہے نا، درمیان میں جو آیا اتباع اس کی کرو، دیکھو کون ہے جس نے اپنا رخ میری طرف کر لیا ہے، پیروی اس کی کرو، والدین کی نہیں. اسی لیے سورہ بقرہ کے تیسرے رکوع کی پہلی آیت جہاں حضور کی دعوت کا بیان ہے وہ کیا ہے، یا ایھا الناس اعبدوا ربکم الذی خلقکم والذین من قبلکم لعلکم تتقون. اے لوگو عبادت کرو، بندگی اختیار کرو، پرستش کرو اپنے اس رب کی جس نے تمہیں پیدا کیا، تم سے پہلوں کو بھی پیدا کیا، تمہارے آبا و اجداد بھی تو اسی کی مخلوق تھے، جیسے تم سے خطا ہو سکتی ان سے بھی ہو سکتی تھی. لہذا یہ دلیل نہیں. وہ کہتے تھے ماں وجدنا علیہ آبانا، ہم تو اسی کی پیروی کریں گا جس میں ہم نے اپنے آبا و اجداد کو پایا ہے. وہ آبا و اجداد کی پیروی ضروری نہیں ہے. تبع سبیل من اناب الیہ ثم الیہ مرجعکم، پھر میری ہی طرف تم سب کو لوٹنا ہے. فانبئکم بما کنتم تعملون، پھر میں گنتی کر کر کے نبا تنبیہ پوری طرح بتا دینا، آگاہ کر دینا. ایک تنبیہ ہے، وارن کرنا ایک تنبیہ ہے، یہ ہے خبر دے دینا پوری طریقے سے وضاحت کے ساتھ، نبا سے ہے یہ. فانبئکم بما کنتم تعملون، جو کچھ کے عمل تم کرتے رہے تھے. اب اس کے بعد پھر حضرت لقمان کی نصیحت، یا بنیا انہا ان تک مسکارا حبت من خردل، اے میرے بچے انہا، اس میں عمل کا معاملہ ہے، عمل سیئہ ہو یا حسنہ ہو، ہا کی ضمیر مؤنث آئی ہے، انہا نیکی ہو یا بدی ہو. انہا ان تک مسکارا حبت من خردل، اگر وہ رائی کے دانے کے ہم وزن بھی ہو پھر وہ نیکی یا بدی. فتکن فی صخرۃ، کسی چٹان کے پیٹ میں گھس کر کیا گیا ہو، او فی سماوات، یا فضاؤں میں کیا گیا ہو، خلاؤں میں کیا گیا ہو، او فی الارض، یا زمین کے پیٹ میں کیا گیا ہو، یا کہ بے اللہ، اللہ اسے لے آئے گا، آئے کے لیے لے آئے گا، جزا و سزا کے لیے لے آئے گا. انسانی اعمال میرے بیٹے یہ جان لو ضائع ہونے والی چیزیں نہیں، ان کے بدلے نکلیں گے، ان کے نتائج نکلیں گے، ان کے بدلے مل کر رہیں گے. چھوٹی سی چھوٹی چیز بھی، رائی کے دانے کے ہم وزن بھی ہو، مثقال ثقل سے بڑا ہے، ثقل کہتے ہیں بوجھ کو، تو اگر وہ رائی کے دانے کے ہم وزن بھی ہوگا تو کہیں نہیں چھپے گا. اسی لیے آیا نا، ومن یعمل مثقال ذرۃ خیرا یرہ ومن یعمل مثقال ذرۃ شرا یرہ. کسی نے اگر ذرے کے ہم وزن نیکی کی ہوگی وہ بھی اپنے سامنے پائے گا، اور ذرے کے ہم وزن کوئی بدی کی ہوگی وہ بھی سامنے پائے گا. ان اللہ لطیف خبیر، یقیناً اللہ تعالی لطیف ہے، باریک بین ہے، اور خبیر ہے، باخبر ہے، ہر چیز سے باخبر ہے. لا یخفا علیہ شیء فی الارض ولا فی السماء، کوئی شے اس پر مخفی نہیں ہے، نہ زمین کی نہ آسمانوں کی. تیسری نصیحت، یا بنی اقم الصلاه وامر بالمعروف ونہ عن المنکر واصبر علی ما اصابک. اے میرے بچے نماز قائم رکھ. اب نماز سے مراد کون سی نماز ہے؟ آپ اس سے اپنی نماز نہ سمجھیے. ہم سے پہلے بنی اسرائیل کے اندر کچھ اور نماز کی شکل تھی، ہمیں کچھ اور نماز کی شکل دی گئی ہے، ہمیں نماز کے اوقات اور دیے گئے، ان کے کچھ اور تھے، لیکن کیا شے مشترک ہے؟ اللہ کے ساتھ ایک لو لگانے کی شکل، اللہ کے ساتھ تجدید عہد کرتے رہنا، اللہ تعالی کے ساتھ ایک تعلق قلبی اور ایک رب کے ذہنی برقرار رکھنے کا کوئی نظام ہونا چاہیے. وہ ستون مانو اسے، صلاۃ عماد الدین،
تو نماز قائم رکھ، میں نے ترجمہ رکھ کیا ہے، کر نہیں. ظاہر بات ہے کہ لقمان بھی نماز پڑھتے ہوں گے، جو بھی نماز تھی ان کی، اور یقیناً ان کا بیٹا بھی پڑھتا ہوگا. اس لیے یہاں نماز قائم کر کی بجائے بہتر ترجمہ ہے نماز قائم رکھ. وامر بالمعروف ونہی عن المنکر. اب پھر فطرت کا معاملہ آ گیا. فطرت انسانی واقف ہے کہ یہ شر ہے یہ خیر ہے، جسے میں نے اس سے پہلے کہا ہے کئی مرتبہ، بیسک ہیومن موریلٹی جو پوری انسانیت کی میراث ہے، ہر مذہب میں وہی ہے. اسی کی بنیاد پر کچھ لوگ ڈیولپ کرتے ہیں فلسفہ وحدت ادیان، لیکن وہ بات درست نہیں ہے. البتہ یہ کہ جہاں تک بنیادی اخلاقی تعلیمات ہیں وہ مشترک ہیں، وہ انسانوں کی مشترک میراث ہے. جھوٹ مت بولو، سچ بولو، وعدہ خلافی نہ کرو، وعدہ پورا کرو. راہ میں کوئی بھٹک رہا ہو تو راستہ دکھاؤ، کوئی اندھا ہے تو انگلی پکڑ کر اسے سڑک پار کرا دو. یہ فطرت انسانی ہے. اس پہلو سے معروف کا لفظ آیا، نیکی کا لفظ ہی نہیں آیا یہاں. جانی پہچانی شے، اذا ساعت کا سیتوں کا وحرت کا حسنتوں کا فانتا مومن. اگر تمہیں کوئی نیکی کا کام کر کے مسرت حاصل ہو، دل میں انشراح ہو جائے اللہ نے مجھے توفیق دی، اور کوئی برا کام کر کے برا لگے یہ میں نے کیا کر دیا، نہیں کرنا چاہیے تھا، تو تم مومن. تو معروف شے ہے، جانی پہچانی چیز ہے نیکی، اور منکر ہے، فطرت انسانی ابا کرتی ہے برائی سے. یہ علیحدہ بات ہے کہ انسان جو ہے اپنی فطرت کے خلاف چلتا ہے، اپنے مفادات کو دیکھتا ہے، دنیا پرستی میں غرق ہو گیا ہے کہ اندر سے اس کا ضمیر کانشنس اسے ملامت کرتا ہے، تم غلط کام کرتا ہے. پھر آیا بر میں ہم دیکھ سکے وہ اپنے آپ کو سیٹسفائی کرنے کے لیے کہتا ہے میں فلاں فلاں نیکی کا کام بھی تو کر رہا ہوں، تو اتنا مضطرب کیوں ہے؟ تو یہ سارا معاملہ معروف بن کر، یا بنی اقیم الصلاح وامر بالمعروف ونہی عن المنکر. اے میرے بچے، نماز قائم رکھیو. انتقال کے وقت کی یہ وصیت ہے، اور نیکی کا حکم دیتا رہیو، معروف شے کا پرچار کریو. یہ وہی مضمون آ گیا سورۃ العصر کا، والعصر ان الانسان لفی خسر الا الذین آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. یا بنی اقم الصلاۃ، یہ عمل صالح، شرک سے بچ گئے، یہ ایمان ہے، توحید ہے. وامر بالمعروف ونہی عن المنکر، حکم دے نیکی کا، بھلائی کا، معروف کا، اور روک منع کر منکر سے، جس سے ابا کرتی ہے انسان کی فطرت، جس سے وہ جانتی ہے کہ یہ کام اچھا نہیں. واصبر علی ما اصابک، وہ صبر بھی آ گیا، وتواصوا بالصبر، اور پھر جو بیتے اس پر صبر کیجو. اس لیے کہ امر بالمعروف اور نہی عن المنکر بڑا کڑوا فعل ہے، یہ خاص طور پر نہی عن المنکر کسی کو اچھا نہیں لگتا، ریزنٹمنٹ ہوتی ہے. بچے بھی جیسا کہ میں عرض کر چکا ہوں، اگر آپ کہہ دیں بھائی یہاں مت کھیلو، یہ کھیلنے کی جگہ نہیں ہے، تو پھر اکثر و بیشتر اپنی عزت سلامت لے کر گھر جانا ممکن نہیں ہوگا. اور جو سب سے بڑا حق ہے، یہ زمین، یہ کائنات اللہ کی ہے، وہ اس کا حاکم ہے، اس کی حاکمیت قائم کرو. تو جو خدا بنے بیٹھے ہو اپنی حاکمیت کا سکہ چلا رہے ہیں، وہ برداشت کریں گے؟ یہ دیکھیے عیسائیت میں بھی یہ تصور موجود ہے. آخر ہے تو حضرت عیسیٰ نبی تھے نا، اللہ کے رسول تھے. ان کی جو سورہ فاتحہ ہے، جیسے ہماری نماز کی کوئی رکعت نہیں ہو سکتی سورہ فاتحہ کے بغیر، اسی طرح لارڈز پریئر ہے ان کی جو سورہ فاتحہ کی جگہ ہے، اور اس میں یہ جملہ دائی کنگڈم کم، دائی ول بی ڈن آن ارتھ ایز اٹ از ان ہیونز. اے رب تیری حکومت آئے، تیری سلطنت آئے، جسے آسمانی بادشاہت بھی کہا گیا ہے. اے رب تیری بادشاہی آئے،
Thy kingdom come. Thy will be done on earth. Teri marzi zameen par bhi usi tarah puri ho. As it is in heavens, jaise aasmanon mein puri ho rahi hai. Puri kainat to tere hukum ke aage sarbasujood hai. Duniya mein tere khilaf bagawat ho gayi. Ae Rab, teri hukumat yahan bhi qaim ho jaye. Yahan bhi teri marzi ke mutabik muamlaat kar. اب اس میں ظاہر بات ہے ریزنٹمنٹ ہوگا جو خدائی کا تخت جمائے بیٹھے ہو جن کے ویسٹڈ انٹرسٹ ہو جو اس معاشرے میں پریولیج کلاسز ہو وہ کبھی گوارا نہیں کریں گے تو یہ معمولی سی ریزنٹمنٹ کے ساتھ ساتھ بڑے سے بڑے ٹارچرز آئیں گے سزائیں دی جائیں گی مارا جائے گا قتل کیا جائے گا جیلوں میں بھرا جائے گا کہ فرمایا وَصْبِرْ عَلَى مَا أَصَابَكَ جو بھی پڑے تم پر پھر جھیلو اور برداشت کرو اِنَّ ذَلِكَ مِنْ عَزْمِ الْأُمُورِ یہ بڑے عظیمت کے کاموں میں سے ہے بڑے عزم اور ہمت کی ضرورت ہے اس کے لیے بڑی قوی قوت ارادی کی ضرورت ہے بہت پختہ ڈیٹرمینیشن کی ضرورت ہے یہ معمولی باتیں نہیں ہیں کیا بولے یاقین الصلاۃ وامر بالمعروف ونہا عن المنکر واصبر علی ما اصابک ان ذلک من عزم الامور اب اس کے بعد دو چیزیں عام اخلاقیات میں سے ولا تصعر خدک للناس اپنے گال پھلا کر نہ رکھو لوگوں کے سامنے اس لیے کہ جو شخص اس مقام پر پہنچ گیا ہے اب اس پر شیطان کا حملہ ایک ہی ہو سکتا ہے اور وہ یہ کہ تکبر پیدا ہو جائے دوسرے انسانوں کو وہ حقارت سے دیکھیں یہ کن گندگیوں میں پڑے ہوئے ہیں کہ نالی کے کیڑے ہیں نفرت پیدا ہو جائے تکبر پیدا ہو جائے سعد جو ہے ایک بیماری کا نام تھا جو کہ گردن میں اونٹ کے ہوتی تھی جس سے اونٹ ٹیڑی ہو جاتی تھی تو یہ جسے آپ کہتے ہیں کج رخی کج کلاہی ٹوپی بھی کج رکھی ہوئی ہے اور کوئی آپ سے بات کرتا ہے تو اب اس کی طرف منہ کر کے جواب نہیں دیتے ایسے ہی جواب دے دیا حضور کے بارے میں آتا ہے کہ کوئی بھی شخص اگر آپ سے بات کرتا تھا آپ پورے اس کی طرف مڑ کر اس کی بات سنتے تھے یہ نہیں کہ بے اعتنائی کے ساتھ بس بات سن لی جائے ولا تصعر خدک للناس ولا تمش فی الارض مرحا اور زمین میں اترا کر نہ چلیو اکڑ کر نہ چلیے ان اللہ لا یحب کل مختال فخور یقیناً اللہ کو بالکل پسند نہیں ہے مختال بنا ہے خیل سے اختیال گھوڑے کی چال میں تمکنت ہوتی ہے وہ تمکنت آپ اپنی چال میں اختیار کریں گے تو وہ آپ کے غرور ذہنی کا انڈیکس ہوگا اندر کا غرور ظاہر ہوگا کہ اس چال سے گھوڑے کی تمکنت والی چال تمش فی الارض مرحا ان اللہ لا یحب کل مختال فخور فخر کرنے والا علم پر فخر ہو رہا ہے تقوی پر فخر ہو رہا ہے مال پر فخر ہو رہا ہے اپنے سوشل سٹیٹس پر فخر ہو رہا ہے اللہ کو پسند نہیں وقصد فی مشیق اپنی چال میں میانہ روی اختیار کرو نہ بہت تیز نہ بہت آہستہ لیکن یہ اصل میں مراد ہے پوری زندگی میں ایک میانہ روی اگر کوئی تنگی ہے تو بالکل ہاتھ کھینچ نہ لو اگر کشادگی ہو گئی ہے تو اسراف اور تبذیر سے کام مت لو میانہ روی اختیار کرو درمیانی راستہ اپنی چال میں اپنی روش میں کہہ لیجیے اپنی روش میں میانہ روی اختیار کرو مقصود من صوتک اور اپنی آواز کو پست رکھو یہاں تھوڑی سی وضاحت ضروری ہے حدیث ہمیں یہ ملتی ہے کہ حضور جب خطبہ دیتے تھے تو الفاظ اعلی صوتہ آپ کی آواز بہت بلند ہو جاتی تھی واحمرت عیناہ آپ کی دونوں آنکھیں سرخ ہو جاتی تھی آپ اس طرح خطبہ دیتے تھے جیسے کوئی سپہ سالار اپنی فوج کو لڑنے پر آمادہ کر رہا لہذا یہ
وقت وقت کی بات ہے. یہاں مراد کیا ہے؟ کسی وقت آپ کا کوئی آرگومنٹ کسی کے ساتھ ہو رہا ہے and you feel that you are losing the ground, آپ اپنی آواز بلند کر دیتے ہیں, اس کو اپنی آواز سے دبانا چاہتے ہیں, یہ نہیں. فرمایا مقصد فی مشیت مغضوب من صوتک ان انکر الاصوات لصوت الحبیب. آواز کا بلند ہونا کوئی آواز کا حسن نہیں ہے. اگر ایسا ہوتا تو گدھے کی آواز بہت بلند ہوتی ہے, یہ کسی کو پسند آتی ہے. اور یہاں انکر کا لفظ آ گیا, وہی منکر ناپسند ہونا. اس میں سے انکر افعل کے بدل پر, کبیر سے اکبر, صغیر سے اصغر, علیم سے اعلم. اب اس کا تجزیہ کیجئے ان آٹھ آیات. اگر تو یہ کسی نبی کے امتی ہوتے تو اس کا بھی نام لیتے, اس کا بھی اتباع کرو, سنت کو مضبوطی سے پکڑو. جیسے شیخ عبد القادر جیلانی کی وصایا ہے جو انہوں نے اپنے بیٹے کو کی, شاہ ولی اللہ دہلوی کی وصایا ہے. کسی نبی کے امتی ہوتے تو یہ کہتے, نبی ہوتے تو جو کتاب اتری ہوتی کہتے تمسک بالکتاب, اتنا مضبوطی سے پکڑے رکھنا کتاب. یا خود الکتاب بقوہ وآتیناہ الحکم صبیہ, کتاب کو مضبوطی سے تھامو. اس کی کوئی یہاں تلقین نہیں ہے. اچھا, جزائے اعمال کے بارے میں تو کہا اعمال ضائع نہیں ہوں گے, انسانی اعمال نیکی کے ہوں بدی کے ہوں ان کا نتیجہ نکل کر رہے گا. لیکن یوم قیامہ, آخرت, وزن اعمال, جنت دوزخ, جو امور صرف نبی کے ذریعے معلوم ہو سکتے ہیں ان میں سے کسی ایک کا بھی ذکر نہیں. لہذا نہ وہ کسی نبی کے امتی تھے نہ خود نبی تھے, صرف فطرت, عقل, عقل سلیم, فطرت سلیمہ کی روشنی میں جہاں تک انسان پہنچ سکتا ہے اس کو یہاں بیان کر دیا گیا. اب نوٹ کیجئے ایک نقطہ, سورہ فاتحہ جو ہماری نماز کا جزو لازم ہے اس میں یہی بات آپ کو ملے گی. ایسا شخص ہے جو پڑھ رہا ہے الحمدللہ, وہ کہہ رہا ہے حمد, الحمدللہ رب العالمین, کل شکر کل ثنا اللہ کے لیے ہے جو تمام جہانوں کا رب ہے, الرحمن الرحیم, مالک یوم الدین, ایاک نعبد و ایاک نستعین. اب اہدنا الصراط المستقیم جو کہہ رہا ہے وہ کاہے کے لیے کہہ رہا ہے؟ یہ کس شخص کو ریپرزینٹ کیا جا رہا ہے؟ کون ہے یہ؟ کس کی دعا یہاں نقل کی جا رہی ہے؟ یہاں کل بھی نہیں ہے, ورنہ آخر میں قل اعوذ برب الفلق, قل اعوذ برب الناس, وقل رب زدنی علما, یہاں تو نہیں ہے. اور یہ پورے قرآن مجید کی ام الکتاب, الفاتحہ, الشافیہ, الکافیہ, ام الکتاب, اس کا اصل مخاطب نوٹ کیجئے, قرآن مجید کا اصل مخاطب وہ سلیم الفطرت اور سلیم العقل انسان, جن کے اندر نیکی بدی کا شعور بھی موجود ہو, جو نیکی کی راہ پر چلنا چاہیں اور بدی سے بچنا چاہیں, وہ جو یہاں آیا. پھر وہ اللہ سے عہد کر کے اللہ تیری ہی بندگی کریں گے, پرستش کریں گے, تیرا شکر کا حق یہی ہے کہ تیری بندگی کریں, تیرا ہر حکم مانیں. البتہ یہ کام بہت مشکل ہے, زندگی کے ہر معاملے میں تیرا حکم ماننا آسان نہیں, لہذا تجھ ہی سے مدد چاہتے ہیں, ایاک نعبد و ایاک نستعین. جیسے کہ حضور ہر نماز کے بعد دعا جو مانگتے تھے ان میں سے, اللہم اعنی علی ذکرک و شکرک و حسن عبادتک, اللہ میری مدد فرما کہ میں تیرا ذکر کر سکوں, تیرا شکر ادا کر سکوں, کما حقوں کا, جیسا کہ تیرا حق ہے, اور حسن عبادت کا حق ادا کر سکوں. اب وہ ہدایت جو مانگی جا رہی ہے وہ انفرادی بھی معاملات ایسے ہوتے ہیں کہ جن میں انسان گھبرا جاتا ہے کہ یہ نیکی ہے یا بدی ہے. حضور نے فرمایا الحلال بین الحرام بین وبینہما مشتبہات, یہ جو درمیان میں آدمی کھڑا ہو جاتا ہے چھٹک کر, اور پھر سب سے بڑھ کر نظام اجتماعی, اس تک
عقل رہنمائی نہیں کر سکتی، عقل انسانی مجبور ہے کہ گھٹنے ٹیک کر اللہ سے دعا کرے اہدنا الصراط المستقیم. یہ تین ڈائمنشنز ہیں عورت اور مرد کے درمیان توازن، حقوق اور فرائض کا، سرمایہ اور محنت کے درمیان توازن، اور جو بھی حکام وقت ہوں اور عوام ان کے درمیان توازن، یہ انسان کے لیے ممکن نہیں. یہاں انسان مجبور محض ہے کہ ہاتھ جوڑ کر دعا کرے. اور دیکھیے اسی کا ثبوت کیا ہے، جب اس اہدنا الصراط المستقیم کا جواب شروع ہوا ہے، یہ تو سوال تھا نا، سائی بن کر ہم نے کہا، اور اب سورہ بقرہ سے جواب شروع ہو رہا ہے. دیکھو یہ ہدایت کی کتاب ہم تمہیں دے رہے ہیں، الف لام میم ذالک الکتاب لا ریب فیہ ھدی للمتقین. یہ ہدایت ہے صرف ان کے لیے جو بچنا چاہتے ہیں. جسے کانٹ نے کہا ہے مورل لا ودن، اس نے کہا کہ وجود ہستی کے دو دلیلیں ہیں سب سے بڑی، دی سٹاری ہیونز ابو اینڈ دی مورل لا ودن. ہمارے اندر مورل لا ہے، یہ اچھا ہے یہ برا ہے، یہ خیر ہے یہ شر ہے، یہ مورل لا ہے اندر. جن کا یہ مورل لا فطرت کی صحت و سلامتی کی بنیاد پر برقرار ہے، جو تمیز کرتے ہیں بھلائی اور برائی میں، ان کے لیے ہدایت ہے. اولاً وہی آتے ہیں سلیم الفطرت لوگ، ابو بکر اور عثمان رضی اللہ تعالی عنہما، والذین تبعوہم بإحسان، پھر کچھ لوگ ان کے پیچھے پیچھے بھی آتے ہیں. ایک نمونہ دیکھ لیا، کچھ لوگ بڑھ رہے ہیں، یہ دوسرے درجے کے لوگ ہیں. قرآن مجید میں درجہ بندی بیان کی گئی ہے، السابقون الاولون من المهاجرین والانصار والذین تبعوهم باحسان رضی اللہ عنہم ورضوا عنہ. یہ سابقون الاولون جو ہیں وہ سلیم الفطرت، وہ سلیم العقل انسان ہیں، جو ان چیزوں تک پہنچ چکے ہیں. البتہ ابھی یقین کی دولت جو ہے حاصل نہیں ہوئی، اور یہی نقشہ کھینچا گیا ہے حضور کا، وَوَجَدَكَ ضَالًا فَهَدَى. ضال کا ترجمہ جو ہے گمراہ بھی کر دیا جاتا ہے، ضال اسے بھی کہتے ہیں کہ کوئی شخص کسی کے عشق میں دیوانہ ہو جائے، اور ضال وہ بھی ہے جو ابھی حق کی تلاش میں سرگرداں ہے. تو جو غور و فکر غار حرا میں ہو رہا تھا، حدیث میں آتا ہے تحنسو یتحنسو فی، جا کر آپ وہاں عبادت کرتے تھے، تو وہ عبادت کیا تھی؟ کان صفت و تعبد ہی فی غار حرا تفکر و اعتبار. غار حرا میں آپ کی عبادت کی صفت کیا تھی؟ غور و فکر کی. کائنات کیا ہے؟ وہی جس سے فلسفی، جن کوشچن سے فلسفی ڈریپل کر رہا ہوتا ہے، دو دو ہاتھ کر رہا ہوتا ہے، وہی حضور اس سارے فکر کے مراحل سے گزرے ہیں اور قریب پہنچ گئے ہیں، تو دروازے پر دستخ دی ہے اور دروازہ کھلا ہے. وجہ گھر کا ضالًا فہدا، پردے اٹھا دیے اور ہدایت دے دی. اچھا یہ تو آپ کے سامنے تعلق جو ہے ایمان کا عقل و فطرت کے ساتھ میں سمجھتا ہوں کہ کسی نہ کسی درجے میں واضح ہو. اب میں آپ کو اس کا سنتھسس بتاتا ہوں. یہ عقل و فطرت جو ہے اللہ کو پہچاننا کلیتاً فطرت پر مبنی ہے. انسان کی فطرت میں، اس کی روح میں اللہ کی معرفت، اللہ کی محبت موجود ہے. اس پر ظہور کے پردے پڑ گئے ہیں، تم ادھر متوجہ ہی نہیں ہوتے، تم نے کبھی اپنے قلب کی گہرائیوں میں اتر کر دیکھا ہی نہیں، تم تو باہر کی دنیا میں مگن ہو، مادی دنیا میں لگے ہوئے. کچھ تو بقول شاہ ولی اللہ وہ حیوانیت کی سطح پر آ جاتے ہیں بیچارے، صبح سے شام تک کی کمر توڑ دینے والی محنت کے بعد بھی ان کی بنیادی ضرورتیں زندگی کی پوری نہیں ہوتی، وہ کیا کسی سے لو لگائیں گے، کیا خدا کو یاد کریں گے. قاد الفقر ان یکون کفرا،
یہ فقر اور احتیاج اور مفلسی تو انسان کو کفر تک پہنچا دیتا ہے. حضور کی حدیث. تو تم ادھر متوجہ ہو, ہماری طرح متوجہ نہیں ہوتے. حضرت ابراہیم کا قول کیا تھا, انی وجہت وجہی للذی فطر السماوات والارض حنیفا وما انا من المشرکین. اور یہ نماز کا افتتاح بھی ہے, انی وجہت وجہی, میں نے اپنا رخ سیدھا کر لیا ہے اللہ کی طرف, حنیف یکسو ہو کر, دائیں بائیں کوئی میری توجہ نہیں جا رہی. یہ ہے در حقیقت اس عبادت کا تقاضا, جو کہ شکر کا لازمی نتیجہ. اب اس کا سنتھیسس دیکھیے. میں نے کہا کہ سب سے پہلے ایمان باللہ وہ کلیتاً فطرت پر ہے. اسی لیے کانٹ نے یہ ثابت کیا, ایک کریٹیک آف پیور ریزن اس کی کتاب جس نے ہنگامہ پیدا کر دیا تھا پورے یورپ میں. اس وقت تک کرسچینٹی ڈومیننٹ تھی اور مذہب ایک اہم عنصر تھا انسانی زندگی کا. اس نے کہا اللہ کے وجود کے لیے جتنے منطقی دلیلیں دی گئی ہیں سب غلط ہیں, میں سب کو کاٹ کر دکھاتا ہوں. جیسے ہم کہتے ہیں لوہے کو لوہا کاٹتا ہے, منطق نے منطق کو کاٹ دیا. دیئر از نو لاجیکل ریزن ٹو پروو دی ایگزسٹنس آف گاڈ. اے کریٹیک آف پیور ریزن, میں نے کہا تھا پیور ریزن, عقل خالص جو فطرت سے رہنمائی نہیں لے رہی. وہ فلسفہ جو ہے اس کی منزل کیا ہے, ایگنوسٹیسزم یا سکیپٹیسزم, نادریت یا ارتیابیت. پھر اس نے ایک کتاب لکھی بعد میں, کریٹیک آف پریکٹیکل ریزن. اس نے کہا کہ عملی طور پر انسان اخلاق حسنہ اختیار کر ہی نہیں سکتا جب تک کہ خدا کو نہ مانے. یہ نیسیسٹی ہے انسان کو کہ مانے. علامہ اقبال نے اس کو تسلیم کیا ہے, کانٹ کے اس دعوے کو. وہ ان کی کتاب ہے ریکنسٹرکشن آف ریلیجیس تھاٹ ان اسلام, کہ کوئی منطق کی دلیل خدا کے وجود کو ثابت نہیں کر سکتی. متکلمین نے کوششیں کی ہیں لیکن دلیل دلیل کو کاٹ دیتی ہے, منطق منطق کا توڑ کر دیتی ہے. وہ صرف قرآن نے لفظ آیت استعمال کیا جو میں نے بیان کیا تھا. اس کائنات میں ہر شے اللہ کی نشانی ہے. جیسے آپ کو اپنے کسی دوست کی دی ہوئی کوئی شے دیکھتے ہی دوست یاد آ جاتا ہے, ایسے ہی آفاق و انفس میں اللہ کی نشانیاں ہیں, تمہارے اندر بھی اللہ کی نشانیاں ہیں. ذرا توجہ تو کرو, آفاق کو دیکھو, کھول آنکھ, فلک دیکھ, زمین دیکھ, فضا دیکھ. افلا ينظرون الى الابل كيف خلقت والى السماء كيف رفعت والى الجبال كيف نصبت والى الارض كيف سطحت فذكر انما انت مذكر. کیا یہ دیکھتے نہیں, غور نہیں کرتے اونٹ کو کیسے پیدا کیا گیا, کتنا اپنے ماحول کے ساتھ مناسبت رکھتا ہے. سات سات دن نہ کچھ کھانے کو ملے نہ پینے کو ملے, اسے کوئی پرواہ نہیں. صحرا لقد صحرا کا جہاز, وہ دیکھتے نہیں آسمان کیسے بلند کر دیا گیا, دیکھتے نہیں پہاڑ کیسے گاڑ دیے گئے, دیکھتے نہیں زمین کیسے پھیلا دی گئی. اے نبی, آپ یاد دہانی کرائیے, یہ نشانیوں کی طرف متوجہ کر دیجئے. آپ سوائے یاد دہانی کرانے والے کے اور کچھ نہیں ہے. آپ کے ہاتھ میں اختیار نہیں ہے کہ آپ اللہ کو منوا لیں. یہ تو تمہارے اندر سے فطرت سے ابھر کر گواہی آئے گی. اب دیکھیے اس کے لیے آیت, جسے میں یہ قرآن مجید کی طویل آیات میں سے, جیسے آیت البر ہم نے پڑھی تھی, ان فی خلق السماوات والارض واختلاف الليل والنهار والفلك التي تجري في البحر بما ينفع الناس وما انزل الله من السماء من ماء فاحيا به الارض من بعد موتها وبث فيها من كل دابة وتصريف الرياح والسحاب المسخر بين السماء والارض لآيات لقوم يعقلون. يقيناً آسمان اور زمین کی تخلیق میں, رات اور دن کے الٹ پھیر میں, اس کشتی یا جہاز میں کہ جو پیسہ سامان لے کر چل رہی ہوتی ہے, جو لوگوں کو نفع پہنچاتی ہے, اور وہ جو اللہ نے آسمان میں سے پانی اتارا اور اس سے زمین کو اس کی موت کے بعد زندہ کر دیا,
اور زمین میں پھیلا دی ہر طرح کے جاندار، اور یہ ہواؤں پہ چلنا، اور یہ پاگل جو مسخر ہے زمین و آسمان کے مابین، ان میں سے ہر ایک نشانی ہے، پہچانو. کیا مطلب؟ تم نے کسی مصور کی تصویر دیکھی، تعریف تصویر کی کرتے ہو یا مصور کی کرتے ہو؟ مصور کا کمال ہے، تصویر میں کیا ہے؟ ہاں وہ اپنے منہ سے بول رہی ہے، اپنی زبان حال سے اپنے بنانے اپنے مصور کی تعریف کر رہی ہے. تو کائنات کا ذرہ ذرہ اللہ تعالی کی نشانیوں پر ہے. شیخ سعدی نے کہا، بڑا پیارا شعر ہے، ورگ درختان سبز در نظر ہوشیار، ہر ورق دفترست از معرفت کردگار. یہ جو سبز درختوں کے پتے ہیں، ایک نگاہ ہوشیار جو کہ ان کی حقیقت کو پہچان سکے، اس کے نزدیک ہر پتا معرفت کردگار کا ایک بہت بڑا دفتر ہے. اور آج ہمیں معلوم ہے ہر پتا ایک فیکٹری ہے، فوٹو سنتھسس کا عمل اس میں ہو رہا ہے، سورج کی انرجی کو جذب کیا جا رہا ہے. برگ درختان سبز در نظر ہوشیار، ہر ورق دفترست از معرفت کردگار. تو جو آیت میں نے آپ کو سنائی، اسے میں نے نام دیا ہے آیت الآیات. اتنی آفاقی آیات کسی اور آیت میں جمع نہیں کی گئی جتنا بڑا گلدستہ گیا. ان فی خلق السماوات والارض واختلاف الليل والنهار والفلك التي تجري في البحر بما ينفع الناس وما انزل الله من السماء من ماء فاحيا به الارض بعد موتها وبث فيها من كل دابه وتصريف الرياح وسحاب المسخر بين السماء والارض لآيات لقوم يعقلون. دوسری طرف تمہارے اندر بھی ہے، سنوریہم آیاتنا فی الافاق وفی انفسہم. بیدل نے خوب کہا تھا، یہ چوٹی کے شعرا میں سے رہے ہندوستان کے، یہاں تک کہ غالب کو کہنا پڑا کہ طرز بیدل میں ریختہ لکھنا اسد اللہ خان قیامت ہے. آسان نہیں ہے طرز بیدل میں اردو میں شاعری کرنا، وہ فارسی کی شاعری تھی. ستمست گر حوست کشد کے بسیر سر و سمندرا تجھے غنچہ کم نہ دمیدئی در دل کشا بچمن درا. کتنے ستم کی بات ہے، تمہاری خواہش آمادہ کرتی ہے کہ چلو چمن میں دیکھو، پھولوں کی بہار دیکھو، درختوں کی بہار دیکھو، گھاس کے اوپر چہل قدمی کرو. ارے تم خود ایک پھول سے زیادہ کھلے ہوئے ہو. کبھی اپنے دل کا دروازہ کھول کر اس میں داخل ہو کر اپنے حسن معنوی کا مشاہدہ کرو. ستمست گر حوست کشد کے بسیر سر و سمندرا تجھے غنچہ کم نہ دمی دئی. دمکتا ہوا غنچہ ہو تم خود در دل کشا بچمندرا. آیات الہیہ اندر بھی موجود. اچھا، ان آیات کے ذریعے سے اللہ کی پہچان ہو گئی، اللہ یاد آ گیا، تھا اندر موجود، اللہ کی علم اور معرفت موجود تھی، پردے آ گئے تھے، ظہور تھا. یا جیسے ایک جگہ کہا گیا کلا بل رانا الا قلوب، ان کے دلوں کے اوپر جو بھی بدکاریاں وہ کرتے رہے ہیں اس سے زنگ لگ گیا، حجابات آ گئے. شیخ علی حجویری رحمت اللہ علیہ، جنہیں داتا گنج بخش کہا جاتا ہے، اگرچہ یہ لفظ نہیں کہنا چاہیے، انہوں نے کتاب کا نام کیا رکھا؟ کشف المحجوب. جو پردے میں آیا ہوا ہے، اوٹ میں آیا ہوا ہے، اسے کھولنا. تم ہوش میں ہو، تمہارے اندر موجود ہے اللہ کی معرفت. البتہ اس کا ایک نتیجہ یہ نکلنا چاہیے، اب تمہارے لیے محبوب ترین ہستی اللہ ہو جائے. چنانچہ اس کی اگلی آیت جو ہے اس پورے تصور کو، وَمِنَ النَّاسِ مَن يَتَّخِذُ مِن دُونِ اللَّهِ أَندَادًا يُحِبُّونَهُمْ كَحُبِّ اللَّهِ. لوگوں میں وہ بھی ہیں جو اللہ کے سوا کوئی مد مقابل گھڑ لیتے ہیں، پکڑ لیتے ہیں، اور ان سے وہ محبت کرنے لگتے ہیں جو اللہ سے کرنی چاہیے. اپنے نفسی کو معبود بنایا ہوا ہے،
دولت کو معبود بنایا ہوا ہے، دولت پرست، زر پرست، نفس پرست، وطن کو معبود بنا لیا ہے، وطن پرست، قوم کو معبود بنا لیا ہے، قوم پرست، بہت چھلانگ لگائی تو انسان پرست یا انسان دوست، ہیومنزم، اور اس کو پوج رہے ہیں، اس کے لیے بھاگ دوڑ کر رہے ہیں. وَمِنَ النَّاسِ مَن يَتَّخِذُ مِن دُونِ اللَّهِ أَندَادًا يُحِبُّونَهُ كَحُبِّ اللَّهِ وَالَّذِينَ آمَنُوا أَشَدُّ حُبًّا لِلَّهِ، جو اللہ کو مان لیتے ہیں اور پہچان لیتے ہیں ان کی شدید ترین محبت اللہ کے ساتھ ہوتی ہے. یہ پہلا ہے ایمانیات کے ضمن میں فطرت کی بنیاد پر اللہ کا پہچاننا، عقل کی بنیاد پر پہچاننا، وہ ہر شے پر قادر ہے، ہر شے کا جاننے والا ہے، اس کی حکمت کامل ہے، اس کائنات کو دیکھو اور پہچانو، اس کی قوت میں کہیں کوئی کمی نظر آتی ہے؟ اس کی حکمت میں کوئی کمی نظر آتی ہے؟ کوئی شے تم کر سکتے ہو پوائنٹ آؤٹ کہ یہ کام یوں نہ ہوتا، یوں ہوتا تو بہتر ہوتا؟ یہ عقل پھر پہچانتی ہے. لیکن اس کی ایگزسٹنس کے لیے یہ صرف ہماری اندرونی شہادت. اب آگے چلیے، اس سے اگلا قدم ہے ایمان بالآخرہ. عجیب بات ہے یہ کہ یہ جو میں نے آیت الآیات آپ کو سنائی، یہ سورہ بقرہ کے 20ویں رکوع کی پہلی آیت ہے. دوسری آیت وہ ہے وَمِنَ النَّاسِ مَن يَتَّخِذُ مِن دُونِ اللَّهِ أَندَادًا يُحِبُّونَهُمْ كَحُبِّ اللَّهِ وَالَّذِينَ آمَنُوا أَشَدُّ حُبًّا لِلَّهِ. سورہ آل عمران سورہ بقرہ کا جوڑا ہے، اس کے بھی 20ویں رکوع کی آیت یہی ہے، لیکن مختصر. طویل تو آ چکی ہے بات وہاں، اب یہاں وہ مختصر. اِنَّ فِي خَلْقِ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ وَاخْتِلَافِ اللَّيْلِ وَالنَّهَارِ لَآيَاتٍ لِّأُولِي الْأَلْبَابِ. یقیناً آسمان اور زمین کی تخلیق میں اور رات اور دن کے الٹ پھیر میں نشانیاں ہیں. اولو الالباب، عقل مندوں کے لیے. لب کہتے ہیں کسی چیز کا اصل مغز، لب لباب، ہماری پوری گفتگو کا لب لباب یہ ہے. تو انسان کے لیے عقل سب سے بڑی شے ہے. ہمارے حیوانی وجود کی سب سے اونچی شے کیا ہے؟ عقل. تو وہاں کہا تھا لآیات لقومی یعقلون، یہاں کہا لآیات لأولی الالباب، دے آر ایکول. القرآن یفسر بعضہ بعضا. اگلی آیت دیکھیے، اگلا قدم. اللہ کو پہچاننے کے بعد اس کو یاد رکھو، مستحضر رکھو، اور حقیقت زندگی، حقیقت انسان، اس کی الجھی ہوئی ڈور کو سلجھانے کی کوشش کرو، مزید تفکر کرو، غور کرو آسمانوں اور زمین کی تخلیق. الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والارض ربنا ما خلقت هذا باطلا. یہ عقل ہے. وہ لوگ جو اللہ کو یاد رکھتے ہیں، بیٹھے ہوئے بھی، کھڑے ہوئے بھی، لیٹے ہوئے بھی، ہر حال. اسی کو کہتے ہیں ذکر کثیر، فاذکروا اللہ کثیرا لعلکم تفلحون. اللہ ذہن میں رہے، موجود رہے، مزید اس گتھی کو سلجھاؤ، کیونکہ ڈور تمہارے ڈور کا سرا ہاتھ میں آ گیا. الجھی ہوئی ڈور کا سرا ہاتھ میں نہ آئے تو وہ سلجھے گی نہیں. ایک سرا ہاتھ میں آ گیا تو اب آپ اس کو سلجھا لیں گے. وہ پہلا سرا ہاتھ میں آ گیا، اللہ. اب اس اللہ کو ذہن میں مستحضر رکھتے ہوئے یتفکرون فی خلق السماوات والارض، آسمانوں اور زمین کی تخلیق میں وہ تفکر کرتے ہیں، غور کرتے ہیں، اور سوچ بچار کرتے ہیں، گہرائی میں اترتے ہیں، تو ایک حقیقت ان پر منکشف ہوتی ہے. ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. اے اللہ، تو نے یہ سب کچھ بیکار اور بے مقصد پیدا نہیں کیا. ہر شے میں حکمت ہے، ہر شے با مقصد ہے. سبحانہ کا تو پاک ہے اس سے کہ کوئی بے مقصد شے پیدا کرے یا کوئی بے مقصد کام کرے. بے مقصد کام کرنے والوں کو آپ کہیں گے پاگل ہیں.
ربنا ما خلقنا هذا باطلا. ایک اور جگہ آیا ہے عبس، تو نے یہ عبس پیدا نہیں کیا، بیکار پیدا نہیں کیا، بے مقصد پیدا نہیں کیا. ہر شے نتیجہ خیز ہے، ہر شے کے نتائج نکلتے ہیں. گھاس کا تنکا بھی بغیر حکمت کے نہیں ہے. تو آپ غور کریں اس کائنات میں اس کا رول کیا ہے، گھاس کے تنکے کا بھی رول ہے. سبحانک فقینا عذاب اللہ، اس سے ان کا ذہن منتقل ہوتا ہے آخرت کی طرف اور آخرت کے عذاب کی طرف. کیوں کیسے؟ اب یہاں فطرت اور عقل کا پھر امتزاج آپ دیکھیں گے. عقل نے فیصلہ کیا یہاں کوئی شے بے مقصد نہیں، نتیجہ خیز ہے. فطرت کہتی ہے نیکی نیکی ہے، بدی بدی ہے. اور ہونا تو یہ چاہیے کہ نیکی کا صلہ نیک ملے، اچھا ملے، بدی کا صلہ برا ملے، عقل کہتی ہے. لیکن دنیا میں ہم دیکھتے ہیں کہ نیکوکار حلال کھانے والے بمشکل سوکھی روٹی کھا سکتے ہیں، استثناءات ہیں، لیکن عام معاملہ تو یہی. حرام خور، دھوکہ دینے والے، سودی کاروبار کرنے والے، ہیروئن کا کاروبار کرنے والے، منشیات کا کاروبار کرنے والے، انسان کے صفری جنسی جذبات کو بھڑکا کر آمدنی حاصل کرنے والے وہ عیش کر رہے ہیں. تو اصول تو یہ ہے کہ گندم از گندم پہ رویت، جو سے جو، گندم سے گندم اگنی چاہیے، جو سے جو اگنا چاہیے. یہ کیا ہو رہا ہے؟ نیکوکاروں کو کیا ملا؟ نسل انسانی کا سب سے بڑا نیک انسان محمد صلی اللہ علیہ وسلم، اور کئی کئی وقت کے فاقے آتے تھے، ان کی نیکی کا کوئی صلہ دیا جا سکتا ہے دنیا میں سوائے اس کے کہ ان پر درود پڑھیں؟ اللہم صلی علی عبدک و نبیک و رسولک و خلیلک محمد و بارک وسلم، درود پڑھیں. اور بدترین انسانوں کو آپ کیا سزا دے سکتے ہیں؟ ہٹلر نے اگر خودکشی نہ کی ہوتی تو آپ اگر فورسپ سے لے کر اس کا ایک ایک رواں رواں نکالتے اور اس کے مسلز کا بھی ایک ایک جو ہے علیحدہ کر دیتے تو کیا اس کے جرائم کی سزا ہو جاتی؟ کروڑوں انسان قتل ہوئے، لاکھوں نہیں. پورا یورپ برباد ہوا ہے، تباہ ہوا. خود اس کا ملک جو ہے وہ سب سے زیادہ تباہی کا جو ہے وہ نشانہ بنا. تو دنیا میں ہم نے جزا و سزا کا کچھ نظام قائم کیا ہے، لیکن یہاں نہ جزا اتنی دی جا سکتی ہے جتنا کہ کوئی شخص مستحق ہے. اس نے پوری زندگی اسی میں لگائی کہ خیر کا پرچار کیا اور بدی سے روکا لوگوں کو. یہی اپنا وقت، صلاحیت، وہ پیسہ کمانے میں خرچ کر سکتا تھا، اس نے لگا دیا اپنے آپ کو. کون اسے صلہ دے گا یہاں؟ اور کیا صلہ ہوگا اس کا؟ اور جن لوگوں نے لوگوں کو گمراہ کیا، شیطان کے چیلے بن گئے، ہزاروں لاکھوں انسانوں کو گمراہی کی طرف دھکیل دیا، ان کو یہاں کیا سزا دی جا سکتی؟ لہذا ثابت ہوا یہ دنیا نامکمل ہے. ایک دنیا ایک عالم اور ہونا چاہیے، اور وہ ابدی ہونا چاہیے تاکہ پوری پوری بھرپور سزا ملے اور پورا پورا بھرپور اجر دیا جا سکے. یہ ہے منطق اور عقل کا تقاضا. خیر و شر یہ فطرت ہے، فطرت خیر خیر ہے، شر شر ہے. آج کل کی دنیا میں تو کہہ دیا جاتا ہے نتھنگ از گڈ اور بیڈ، اونلی تھنکنگ میکس سو. نہیں، نیکی نیکی ہے، بدی بدی ہے. اور انسان فطری طور پر جانتا ہے یہ نیکی ہے، یہ بدی ہے. یہ مورل لا ہے، میں نے کانٹ کا حوالہ دیا، دی مورل لا ود ان، ہمارے اندر ہے یہ. اس کا تقاضا یہ ہے کہ نیکوکاروں کو ان کی نیکی کی جزا ملے، بدکاروں کو ان کی بدی کی سزا ملے. وہ یہاں پورا نہیں ہوتا. اول تو مجرم پکڑے ہی نہیں جاتے، پھر رشوتوں کے دھندے ہیں چھوٹ جاتے ہیں، ججوں کو خرید لیا جا سکتا ہے. بڑا جو ماہر وکیل ہے وہ جتنے گواہ کھڑے ہیں اس مجرم کے خلاف ان سب کو کاٹ دیتا ہے جرح کر کے. فرض کیجئے یہ سارے مرحلے طے کر لیے،
میں نے مثال دی تھی، ایک بوڑھا آدمی ہے جس نے جوان کو قتل کر دیا، آج کل کیا ہوتا ہے کہ انگلی کی حرکت ہی ہے نا، پسٹل سے شوٹ کر دیا. اب آپ نے فرض کیجئے سارے مراحل طے کر کے اسے پھانسی کی سزا دے دی، تو کیا سزا بنی اس کی؟ وہ زندگی گزار چکا، کھا پی چکا، اپنے بچوں کو پال پوس چکا، وہ بچے اپنی اپنی جگہ پر ہیں، اس کی بیوی بھی یا بوڑھی ہے یا مر چکی ہے. اب اس نوجوان کا جوان بیوی جو ہے وہ بیوہ ہوئی ہے، چھوٹے چھوٹے بچے یتیم ہوئے، اور یہ بچے اب باپ کی شفقت اور باپ کی نگرانی سے، سر پر سایہ نہیں رہا ہے باپ کا، اور ان کے آوارہ ہونے کا امکان بہت شدید ہے. وہ آوارہ ہوں گے تو کہاں کہاں تک ان کی آوارگی معاشرے کے اندر گندگی پھیلائے گی. انسان کے اعمال ایک وہ ہے جو وہ اپنی زندگی میں آگے بھیجتا ہے. میرے اور آپ کے اعمال جمع ہو رہے ہیں، کریڈٹ اور ڈیبٹ ہو رہا ہے، وہاں حساب کتاب ہو رہا ہے. ایک وہ اعمال کے اثرات ہیں جو پیچھے چھوڑ کر جاتے ہیں، بما قدم و اخر، وہ جو پیچھے اثرات ہیں. آج جو کوئی نماز پڑھ رہا ہے وہ حضور کے طفیل ہی پڑھ رہا ہے، جو روزہ رکھ رہا ہے وہ حضور کے طفیل روزہ رکھ رہا ہے، حضور ہی نے سکھایا تھا. اسی لیے کہتے ہیں اللہم صلی علی محمد بعدد من صلی وصام، بارک علی محمد بعدد من قام، سجدہ وقام کہہ لیجئے، رکعہ وقام کہہ لیجئے. اے اللہ محمد پر درود بھیج ان سب کی تعداد کے حساب سے جو نماز پڑھ رہے ہیں، روزہ رکھ رہے ہیں. اس لیے کہ وہ محنتیں مشقتیں 23 برس کی تھیں جن کا یہ نتیجہ نکل رہا ہے. تو یہ ہے ایمان باللہ سے ایمان بالآخرت تک فطرت اور عقل کی رہنمائی. الذین یذکرون اللہ قیاما وقعودا وعلى جنوبهم ویتفکرون فی خلق السماوات والارض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانک فقنا عذاب النار ربنا انك من تدخل النار فقد اخزيته وما للظالمين من انصار. اے اللہ جن کو بھی تو جہنم میں داخل کر دے گا ان کو تو رسوا کر دے گا، وہ رسوا ہو جائے گا، اور ایسے ظالموں کا کوئی مددگار نہیں ہوگا، کوئی تیرے فیصلے کو بدلنے والا نہیں ہوگا، کوئی تیری احتساب کے راستے میں حائل ہونے والا نہیں ہوگا، کوئی تیرے محاسبے کے رخ کو موڑنے والا نہیں ہوگا، کوئی مددگار نہیں. اب غور کیجئے جو شخص یہاں پہنچ گیا ہے عقل اور فطرت کی رہنمائی میں، اس کے کان میں آواز آئی کو اللہ کا بندہ ہے جو کہہ رہا ہے ایمان لاؤ اپنے رب پر، والہانہ رجوع کرے گا کہ نہیں؟ دیکھنا تقریر کی لذت جو اس نے کہا میں نے یہ جانا کہ میرے یہی میرے دل میں تھا. اگلی آیت کیا ہے؟ ربنا اننا سمعنا منادیا ینادی للایمان، پروردگار ہم نے ایک منادی کرنے والے کی ندا سنی، وہ ایمان کی ندا لگا رہا تھا، ایمان کی صدا بلند کر رہا تھا. ان آمنوا بربکم، اپنے رب پر ایمان لاؤ. فآمنا، یہاں میں تھوڑا سا آپ کو بتا دوں کہ ایمان کے لفظی معنی کیا ہے اور ایمان کے اصطلاحی معنی کیا ہے. ایمان بنا ہے امن سے، امن یا امنو، اس کے معنی خود امن میں ہونا. آمنن، یہ اس کا اسم فاعل ہے جو امن میں ہے. آمن یومنو، یہ فعل متعدی ہے، کسی کو امن دینا، اور اس کا اسم فاعل ہے مؤمن، امن دینے والا. اور اللہ کا نام ہے المؤمن، وہ امن دینے والا ہے، دی پیس گیور، شانتی دینے والا ہے، اطمینان دینے والا ہے. اچھا، جیسے انگریزی میں ہے ورب کے بعد پروپوزیشن سے مفہوم بدلتا ہے، عربی میں بھی ہے لیکن انگریزی اور عربی میں فرق یہ ہے کہ وہاں مفہوم اتنی دور چلا جاتا ہے کہ اس کا اصل روٹ سے کوئی تعلق نہیں رہتا. یہاں یہ نہیں ہے،
یہاں درخت کی برانچنگ ہو جائے گی، شاخیں ہوں گی، لیکن جڑ سے جو اصل سے حرفی روٹ ہے، جو مادہ ہے امن، اس سے تعلق منقطع نہیں ہوگا. انگریزی میں ٹو گیو کے معنی کچھ اور ہے، ٹو گیو اپ، وہ تعلق ہے گیو اپ اور گیو میں، ٹو گیو ان وہ تعلق ہے گیو میں اور گیو ان میں، مفہوم بدل گیا کہ نہیں؟ تو گیو اپ کسی چیز کو دے دینا، چھوڑ دینا، دفع کرنا، وہ جد و جہد کی ترک کر دی، گیو اپ، گیو اپ. گیو ان کسی کے سامنے سر جھکا دینا، اطاعت قبول کر لینا. عربی میں ایمان کے ساتھ اگر بے لگ جائے، با، عربی میں اسے با کہیں گے، یا لام لگ جائے، تو اس کے معنی ہے کسی کی تصدیق کرنا. آمنا بہی، اس نے اس کی تصدیق کی، یہ گہری تصدیق ہوتی ہے وثوق کے ساتھ. آمنا لہو، اس کی تصدیق کی، لیکن یہ سرسری تصدیق ہوتی ہے، لام کے ساتھ سرسری، اور بے کے ساتھ بڑے گہرے یقین اور وثوق کے ساتھ تصدیق کرنا. اب دیکھیے امن سے کیا تعلق رہا؟ کسی شخص نے آ کر کوئی خبر دی، آپ نے مان لی تو امن ہے، آپ نے کہا جھوٹ بول رہے ہو، شروع ہو گیا کانفلکٹ. آپ نے اس کی بات مان لی، کوئی جھگڑا نہیں. کسی نے آ کر کوئی دعویٰ کیا، میں نے یہ کیا ہے، جھوٹ بولتے ہو، کچھ نہیں کیا تم نے، خام خاک ہو. لیکن اگر مان لے کہ ہاں تم نے، تمہارا دعویٰ ٹھیک ہے، ہم قبول کرتے ہیں، تو امن ہے، امن دے دیا آپ نے. یہ تو لغوی بحث ہو گئی، ان کا مادہ امن، امنا یا منو، سلاسی مجرد میں امن میں ہونا، آمن اس سے اس میں فاعل، آمن یومنو ایمانن باب فعال، کسی کو امن دینا اس میں فاعل، مومن، المومن اللہ کا نام. ایمان کے ساتھ با یا لام لگ گیا تو تصدیق، با کے ساتھ ہے تو گہری تصدیق، وثوق کے ساتھ تصدیق، اور لام کے ساتھ ہے تو سرسر سی تصدیق. اب ایمان کا اصطلاحی مفہوم کیا ہے؟ تصدیق و بما جاء به النبی صلی اللہ علیہ وسلم. ایمان کا تعلق رسول کے دعوے سے ہے، نبوت کے دعوے سے ہے، اس کی تصدیق کر دینا ایمان ہے، اور جو کچھ وہ بتا رہا ہے اس کو ماننا ایمان ہے. تصدیق، تصدیق و بما جاء به النبی صلی اللہ علیہ وسلم، یہ تصدیق ہے. جو خبریں بھی وہ دے رہے ہیں صحیح ہیں، وہ عالم آخرہ کی خبریں دے رہے ہیں، وہ عالم برزخ کی خبریں دے رہے ہیں، وہ اور خبریں دے رہے ہیں، آئندہ کی پیشن گوئیاں کر رہے ہیں، آئندہ کے حالات کی، سب کی تصدیق. ویسے تو یہ کہ یہ تصدیق حضور بما جاء، جو بھی لائے حضور، لیکن حضور لائے ہیں عمل بھی اور فکر و نظر کا سامان بھی، وہ فلسفہ، فلسفیانہ سوالوں کا جواب بھی، میٹا فزکس بھی لے کر آئے. ایمان کا جو ہے اطلاق وہ صرف میٹا فزیکل جو تعلیم ہے اس پر ہوتا، اور وہ تمام نبیوں کی ایک ہی رہی ہے. اللہ پر ایمان، جو وقت کا رسول ہے اس پر ایمان، جو بھی کتاب ہے اس پر ایمان، آخرت کا ایمان، باعث بعد الموت کا ایمان، اسی طریقے سے جنت اور دوزخ کا یقین، حساب کتاب کا یقین، وزن اعمال کا یقین، یہ چیزیں ہیں کہ جو ایمان میں اصطلاحاً شامل ہیں. اگرچہ وہ اصطلاح جو ہے وہ کور کرتی ہے شریعت کو بھی، احکام کو بھی، ڈوز کو بھی، ڈونٹس کو بھی، یہ کرو یہ نہ کرو، لیکن جو استعمال ہے وہ در حقیقت ایمان کا اس میٹا فزیکل کانسیپٹ پر. اب یہاں فرمایا، ربنا اننا سمعنا منادیا ينادی للایمان ان آمنوا بربکم فآمنا. پروردگار، ہم نے سنا ایک منادی کرنے والے کو، وہ ندا لگا رہا ہے، صدا لگا رہا ہے ایمان کی، کھلاؤ ایمان اپنے رب پر، یقین کرو اپنے رب پر، توثیق کرو اپنے رب کی، تصدیق کرو اپنے رب کی. فآمنا، تو ہم ایمان لے آئے. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا،
تو اے رب ہمارے گناہوں کو بخش دے. اب تک ہم غفلت میں تھے, جو کوتاہیاں سرزد ہوئی ہیں, جو خطائیں ہوئی ہیں, معاف فرما. وکفر عنا سیئاتنا, ہمارے دامن کردار پر جو داغ اور دھبے ہیں انہیں دور کر دے, ہٹا دے, اور ہمارے نامہ اعمال پر جو دھبے لگے ہوئے ہیں اللہ اسے دھو دے, ہمارے اعمال نامے کو پاک اور صاف کر دے. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وکفر عنا سیئاتنا وتوفنا مع الابرار, ہمیں وفات دی جو یعنی موت تک ہم اس پر قائم رہے, اور جو تیرے ابرار بندے ہیں بہت نیک ان کے ساتھ ہمیں وفات دی. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وکفر عنا سیئاتنا وتوفنا مع الابرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا علی رسلک ولا تخزنا یوم القیامہ, اور اے رب ہمارے ہمیں وہ سب کچھ دیجو جس کا تو نے وعدہ کیا تھا ہمارے ساتھ اپنے رسولوں کے ذریعے. تمہیں جنت دیں گے, ان میں یہ نعمتیں ہوں گی, تمہیں اللہ کا دیدار نصیب ہوگا. جو آخری نعمت اہل جنت کو ملے گی وہ دیدار الہی ہے. یہ سب سے بڑی نعمت ہے, سب سے بڑی دولت. آتنا ما وعدتنا علی رسلک ولا تخزنا یوم القیامہ, اے اللہ قیامت کے دن ہمیں رسوا نہ کیجیے. قرآن مجید میں آیا ہے حساب یسیر, آسان حساب. اللہم حاسبنا حسابا یسیرا, اے اللہ ہم سے آسان حساب لیجیے. اور وہ آسان حساب حضور نے فرمایا کیا ہوگا, بس مقدمے کی فائل پیش ہوگی, سرسری سا اللہ نگاہ ڈالیں گے اور بس فارغ جاؤ. تو اے پروردگار ہمیں دیجو وہ سب کو جس کا تو نے ہم سے وعدہ کیا اپنے رسولوں کی وساطت سے. ولا تخزنا یوم القیامہ انک لا تخلف المیعاد, یقیناً تو اپنے وعدے کی خلاف ورزی کرنے والا نہیں ہے. ہمیں اندیشہ ہے کہ ہم ان وعدوں کا مصداق بن سکیں گے کہ نہیں, تو اپنے وعدے کے خلاف کرنے والا نہیں ہے. لیکن یہ کہ ان وعدوں کا مصداق بننا, ان وعدوں کا مستحق قرار پانا جو ہے, ہمیں اگر شک ہے تو اس میں ہے. انک لا تخلف المیعاد, ہمیں کوئی اندیشہ نہیں ہے کہ تو اپنے وعدے سے پھر جائے. اب جو لوگ اس طریقے سے سلیم الفطرت سلیم العقل انسان, فطرت کے اشاروں اور عقل کی رہنمائی میں سفر کرتے ہوئے یہاں تک پہنچے, اور پھر نبی کی آواز پر انہوں نے لبیک کہا, ان کی سیرت و کردار کا نمونہ کیا ہے؟ یہ لوگ وہ نہیں ہو سکتے جو ایمان لانے کے بعد گھروں میں بیٹھ رہے ہیں, ان میں آگ بھر گئی ہے. اب وہ اللہ کے دین کے لیے, اس دعوت کو پھیلانے کے لیے تن من دھن لگا رہے ہیں. لہذا اس دعا کا جو جواب, یہ بڑی عظیم دعاؤں میں سے ہے, اور سورہ بقرہ اور سورہ آل عمران کے جوڑے ہونے کی ایک علامت یہ بھی ہے. جیسے دونوں کا آغاز الف لام میم سے ہوتا ہے, دونوں کے شروع میں قرآن کی عظمت کا بیان, دونوں کے اختتام پر عظیم دعائیں ہیں. ربنا لا تؤاخذنا ان نسینا واخطانا, بڑی لمبی دعا ہے. یہاں پر بھی یہ تین آیتیں ہیں, لیکن فرمایا فاستجاب لهم ربهم, ان کے رب نے ان کی دعا قبول کر لی. انی لا اضیع عمل عامل منکم, کہ میں تم میں سے کسی عمل کرنے والے کے کسی عمل کو ضائع کرنے والا نہیں ہوں. من ذکر او انثی, چاہے وہ مرد ہو چاہے عورت. یہاں یہ مساوات مرد و زن کا جو قرآنی نظریہ, اس کو سمجھ لیجیے. بحثت یہ انسان دونوں برابر ہیں, صرف انسانیت میں برابر کے شریک. مرد اونچا نہیں افضل نہیں, عورت نیچی نہیں گھٹیا نہیں, اخلاقی میدان میں دونوں برابر ہو. جو میں نے انگریزی کی نظم سنائی تھی, نو مسٹری از ہیئر نو اسپیشل بول فار دی ہائی اینڈ ناٹ فار دی لو, نہیں. چیریٹیز دیٹ سود اینڈ بلیس اینڈ ہیل آر اسکیٹرڈ اوور دی مین لائک فلاورز,
برابر ہیں، روحانی ترقی میں برابر ہیں، صدیقیت میں برابر ہے، صرف نبوت عورت کو نہیں ملتی، اس لیے کہ نبوت کا فرض ادا کرنا بہت کٹھن ہے، جو معاشرے کی طرف سے مشرکانہ اور کافرانہ ماحول کی طرف سے جو پھر پریشر آتا ہے، جو پرسیکیوشن ہوتی ہے، جو ٹارچر ہوتا ہے، عورتوں کے لیے اس کا برداشت کرنا آسان نہیں، لیکن پھر بھی صحابیات نے اس کی مثالیں قائم کی ہیں. تاہم نبوت کی ذمہ داری، بھاری ذمہ داری، اس کو خود اللہ نے فرمایا انا سنلقی علیک قولا ثقیلا، اے نبی ہم آپ پر ایک بہت بھاری بات ڈالنے والے ہیں، بہت بھاری. ان تمام اعتبارات سے مرد اور عورت میں کوئی فرق نہیں، من ذکرن و انثا، جو نیکی عورت کمائے گی اس کے لیے ہے، جو غلطی کرے گی، خطا کرے گی، گناہ کرے گی، اس کا وبال اس پر ہے، جو نیکی مرد کمائے گا وہ اس کے لیے ہے، جو غلط کام کرے گا اس کا وبال اسی پر ہوگا. من ذکرن و انثا، اور یہاں بڑا پیارا لفظ آیا ہے، بعضکم من بعض، تمہیں فرق کیسے ہو سکتا ہے، تم ایک دوسرے میں سے ہو، ایک ہی باپ کے نطفے سے تو بیٹا بھی ہے بیٹی بھی ہے، اور ایک ہی ماں کے رحم میں تو پرورش پائی ہے بیٹے نے بھی اور بیٹی نے بھی، اونچ نیچ کیسے ہو جائے گی؟ ان سطحوں پر قرآن سب سے زیادہ مدعی ہے مساوات مرد و زن کا، لیکن ذمہ داریاں معاشرت میں کیا ہوگی، دونوں کا دائرہ کار کیا ہوگا، ان کی جسمانی ساخت، ان کی نفسیاتی ساخت کے اعتبار سے، ان کے فرائض، یہ چیزیں، اور خاص طور پر جو معاشرے کی یونٹ ہے، معاشرے کی اینٹ ہے، فصیل بنی ہوئی ہے اینٹوں سے، اینٹیں کمزور ہوں گی تو فصیل کمزور ہوگی، تو یہ جو ایک اینٹ ہے، ایک فیملی ہے، اس فیملی کے ادارے کو مستحکم رکھنے کے لیے اس کا ہیڈ آف دی اسٹیٹ، ہیڈ آف دی انسٹیٹیوشن ایک ہی ہوگا، اور وہ مرد ہے، عورت نہیں ہوگی. ایک مرد اور ایک عورت، when they enter into agreement of marriage، یہاں پر عورت کا کام ہوگا شوہر کی تابے داری کرنا. میں تو حیران ہوا تھا جب میں نے اخبار میں پڑھا، جب سارا فرگوسن اور پرنس اینڈریو کی شادی ہونے والی تھی، اور یہ سارا فرگوسن جو تھی بڑی نٹکھٹ قسم کی عورت تھی، لڑکی تو کیا تھی، وہ عورت تھی، اس کا ایک انٹرویو آیا تھا شادی سے پہلے، I am not going to say I will obey him. اس سے معلوم ہوا کہ عیسائیوں کی شادی میں وہاں تو معاملہ پردے کا نہیں ہے، لڑکا لڑکی دونوں سامنے کھڑے ہیں، پادری کے سامنے ایجاب و قبول دونوں کا آنا لینا ہو رہا، اور وہاں کہنا پڑتا ہے اسے آئی ول اوبے ہم، میں اس کی اطاعت کروں. قرآن بھی کہتا ہے رجال قوامون علی النساء، مرد حاکم ہیں عورتوں پر، فصالحات قانتات، تو نیک عورتیں وہ ہیں جو اطاعت کرنے والی ہیں. بہرحال یہ بعضکم من بعض سے میں نے آپ کے سامنے رکھا کہ کوئی اونچ نیچ بنیادی نہیں ہے، وہ انتظامی اونچ نیچ ہے، تمام انسان برابر ہیں، لیکن نثر میں ایک آفیسر ہے، ایک چپڑاسی ہے، ایز ہیومن بینگز دے آر ایکول، ایز سٹیزنز آف اسٹیٹ دے آر ایکول، ایک ہی ووٹ افسر کا بھی ہے، ایک ہی ووٹ چپڑاسی کا بھی ہے، لیکن وہاں دفتر میں افسر افسر ہے، چپڑاسی چپڑاسی ہے. اچھا اب آ رہا ہے وہ نقشہ ایک کردار کا، جو صدیقین کی صفت کے لوگ ہوتے ہیں، جو اس طرح والہانہ لبیک کہتے ہیں نبیوں کی دعوت پر، ان کا کردار کیا ہوتا ہے؟ فَالَّذِينَ هَاجَرُوا وَأُخْرِجُوا مِنْ دِيَارِهِمْ وَأُوذُوا فِي سَبِيلِي وَقَاتَلُوا وَقُتِلُوا لَأُكَفِّرَنَّ عَنْهُمْ سَيِّئَاتِهِمْ وَلَأُدْخِلَنَّهُمْ جَنَّاتٍ تَجْرِي مِنْ تَحْتِهَا الْأَنْهَارُ ثَوَابًا مِنْ عِنْدِ اللَّهِ وَاللَّهُ عِنْدَهُ حُسْنُ الثَّوَابِ. تو میں تو کسی بھی عمل کرنے والے کے کسی چھوٹے سے چھوٹے عمل کو بھی ضائع کرنے والا نہیں، یہ تو ہم سورہ لقمان کے رکوع میں پڑھ چکے. کجا وہ لوگ جنہوں نے ہجرت کی،
اللہ کی راہ میں گھر بار چھوڑ کر اور اہل و عیال کو چھوڑ کر، مکے کے بھیڑیوں کے رحم و کرم پر چھوڑ کر اللہ کی راہ میں ہجرت کی. فالذین ہاجروا واخرجوا من دیارہم، یا زبردستی نکال باہر کیے گئے اپنے گھروں سے، وعوذوا فی سبیلی، جنہیں ایذائیں پہنچائی گئی ہیں میرے راستے میں، جو بیتی تھی بلال ابن رباح پر، جو بیتی تھی خباب بن الارض پر، جو بیتی تھی حضرت یاسر پر، حضرت سمیہ پر. فالذین ہاجروا واخرجوا من دیارہم وعوذوا فی سبیلی وقاتلوا، پھر انہوں نے قتال کیا میری راہ میں، فقتلوا، اور قتل بھی ہوئے، جانے بھی دی، لَأُكَفِّرَنَّ عَنْهُمْ سَيِّئَاتِهِمْ، میں لازماً، یہ نون مشدد فعل مضارع کے آخر میں، لَأَفْعَلَنَّ اور شروع میں لام زبر کے ساتھ، میں یہ ضرور کروں گا، لَأَقْتُلَنَّ، جو کہا تھا لَأَقْتُلَنَّ، یہ قابیل نے حابیل سے کہا میں تجھے لازماً قتل کر دوں، تو یہ انتہائی تاکید، لَأُكَفِّرَنَّ عَنْهُمْ سَيِّئَاتِهِمْ، میں لازماً ان سے ان کی برائیوں کو دور کر دوں گا. اور دونوں معنی ہوں گے، اگر ان کے کردار پر پچھلی زندگی کی وجہ سے کوئی داغ دھبے ہیں، کوئی عادتیں بری ہیں، میں صاف کر دوں گا، دھو کے ان کا دامن کردار سفید کر دوں گا، اور ان کے نامہ اعمال پر اگر کوئی دھبے لگے ہوئے ہیں، کوئی خطاؤں اور گناہوں کا کوئی داغ لگے ہوئے ہیں، انہیں بھی دھو دوں گا. لَأُكَفِّرَنَّ عَنْهُمْ سَيِّئَاتِهِمْ وَلَأُدْخِلَنَّهُمْ، اور لازماً داخل کروں گا ان سب کو، جنات تجری من تحتها الانہار، ان باغات میں جن کے نیچے ندیاں بہتی ہوں گی، ثواباً من عند اللہ واللہ عندہ حسن الثواب، اور یہ بدلہ ہوگا اللہ کے پاس سے، اور یقیناً اللہ ہی تو ہے جس کے پاس بہترین بدلہ ہے. تم اپنے آپ کو اولاد میں انویسٹ کر دیتے ہو، اپنی پوری جوانی کی قوتیں اولاد کے پوشن کر دیتے ہو. اولاد کتنی ایسی ہے جو والدین کی خدمت کرے پھر بڑھاپے میں، کوئی بدلہ دے سکتی؟ ہاں اللہ کے لیے جو کرو گے اس کا بدلہ محفوظ ہے، اور کسی کے لیے جو بھی کچھ کرو. انگلستان کی ہسٹری میں آتا ہے، کوئی ایک وزیر تھا بادشاہ کا، اور وہ بڑا خزانے کو بھرنے کے لیے کسی کو سادہ کرو، تم بڑے بخیل معلوم ہوتے ہو، تمہارے پاس بہت پیسہ ہوگا، دو بادشاہ کے لیے اتنے پیسے نکالو. اور کسی کو دیکھا ذرا اچھے لباس میں اور جاہو حشمت میں، تمہارے پاس بڑی دولتیں، نکالو، خزانہ بھرتی ہے. بڑھاپے میں وہی بادشاہ جو ہے، اس نے اسے جیل میں ڈالا، تو اس نے کہا، ہیڈ آئی سرو گاڈ ایز آئی سرو دی کنگ، اگر میں نے خدا کی وہ خدمت کی ہوتی جو میں نے بادشاہ کی ہے، تو وہ مجھے میرے اس بڑھاپے کی عمر میں اس طرح ذلیل و خوار نہ کرتا. کون بدلہ دے گا؟ واللہ عندہ، یہ بھی حسر کا اسلوب ہے کہ زید عالم ہے، اور بھی ہو سکتے ہیں، زید ہی عالم ہے، باقی نہیں ہے. واللہ عندہ، یقیناً صرف اللہ کے پاس ہے حسن ثواب، اچھا بدلہ، بھرپور بدلہ، پورا کا پورا بدلہ، وہ صرف اللہ کے پاس ہے. تو یہ ہے ایمان کا تعلق عقل اور فطرت کے ساتھ. اور پھر جو اس قسم کے لوگ ہوتے، یہ سب لوگوں کا معاملہ نہیں ہے، یہ سابقون الاولون کا معاملہ، یہ صدیقین کا معاملہ ہے. باقی جو ان کی پیروی کرتے ہیں، ان کو دیکھ کر، ان میں تو ہمت اتنی ہوتی ہر کے بعد آباد، اب جو ہو جائے، میں کشتی دریا میں ڈال چکا ہوں، لیکن اب یہ چلے گی، تیرے گی تو ہم تیریں گے، ڈوبے گی تو ڈوبیں گے. یہ کردار. کچھ لوگ ہوتے جن میں اتنی ہمت نہیں ہوتی، وہ پہلے دیکھ لیتے ہیں، کچھ لوگ چل رہے ہیں آگے. والذین تبعوہم بإحسان، جو ان کی پیروی کرتے ہیں، ان کے پیچھے آتے ہیں، لیکن آتے ہیں حسن نیت کے ساتھ، ان کے اندر کوئی فریب کا ارادہ نہیں ہوتا. تو یہ جو صدیقین ہیں، ان کی سیرت و کردار کا یہ نقشہ. فالذین ہاجروا واخرجوا من دیارہم وعوذوا فی سبیلی وقاتلوا وقتلوا لأکفرن عنہم سیئاتہم ولأدخلنہم جنات تجری من تحتها الانہار ثوابا من عند اللہ واللہ عندہ حسن الثواب. تھوڑا سا اشارہ ادھر بھی کر دوں، ان تمام کاموں میں عورتیں مردوں کے ساتھ شریک رہی ہیں،
ہجرت حضرت عثمان نے کی تو ساتھ آپ کی اہلیہ حضرت رقیہ حضور کی نور چشم وہ بھی ساتھ تھی. ابو سفیان کی بیٹی ام حبیبہ اپنے شوہر کے ساتھ تھی, ہجرت میں شریک ہیں مرد و عورتیں. یہ دوسری بات ہے کہ وہاں جا کر حبشہ میں ان کا شوہر مرتد ہو گیا, عیسائی ہو گیا, شراب کا بہت رسیہ تھا. ویسے شراب حرام نہیں تھی ابھی اسلام میں بھی, لیکن اسے وہ ملتی نہیں تھی جب تک کہ وہ عیسائیوں کے ساتھ ان کی مجلس میں شریک نہ ہو. یہی وجہ ہے کہ پھر ام حبیبہ کو پیغام حضور نے مدینے سے بھیجوایا ہے اور نکاح ہوا ہے ان ایبسنشیا. نجاشی نے خطبہ نکاح بھی پڑھا ہے اور مہر بھی حضور کی طرف سے ادا کیا. شریک تھی عورتیں اور مرد. پہلا قتل جو ہوا ہے وہ دو میاں بیوی کا ہوا ہے, حضرت یاسر رضی اللہ تعالی عنہ, حضرت سمیہ رضی اللہ تعالی عنہ. شریک ہے جہاد میں. جہاد کی ذمہ داری جیسے نبوت کی ذمہ داری عورتوں پر نہیں رکھی گئی, اسی طرح قتال کی بھی ذمہ داری تو عورت پر نہیں رکھی گئی, لیکن عورتوں نے حصہ لیا ہے. ایک تو انڈائریکٹ حصہ, حضرت خنسہ نے 7 بیٹے اللہ کی راہ میں شہید کرائے. اس کا کریڈٹ حضرت خنسہ کو جائے گا کہ نہیں رضی اللہ تعالی عنہ. تو یہ بھی ایک چھانہ بچھانا چلنے کا معاملہ ہے, دنیاوی معاملات نہیں دین کے معاملے میں, لیکن شریعت کے ستر اور حجاب کے احکام کو ملحوظ رکھتے ہوئے عورتیں بھی دین کا کام کریں اور مرد بھی دین کا کام کریں. اقول قولی هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات. جزاک اللہ ڈاکٹر اسرار احمد صاحب. سامعین کرام, اب میں سوال و جواب کے سیشن میں سب سے پہلے اس بہن کے سوال کو آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں جس نے ابھی حال ہی میں اسلام قبول کیا ہے. اس خاتون کا نام ہدا ہے. وہ سوال کر رہی ہیں کہ از اے ریورٹ اور کنورٹ ٹو اسلام از ریسپانسبل فار ہر پیرنٹس اف دے ڈونٹ برنگ ایمان اور دے ڈونٹ ایکسپٹ ایمان آن گیونگ دیم انویٹیشن ٹو اسلام. واٹ شوڈ ہی اور شی ڈو دین؟ As I already said during my discourse, you have to serve them, you have to support them, even if they don't accept Iman. They are your parents, and you are indebted to them. Anishkur li wale walidayk, wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma wa sahibhuma fi dunya ma'rufa. It has been discussed in detail. ایک ہمارے ہندو بھائی ہیں ہریش پانڈے, وہ کہتے ہیں ایز پر دی ہیومن نیچر وی لو پیٹس, دیٹ از اینیملس اسپیشلی ڈاگس. آئی وانٹ ٹو نو واٹ اسلام سیز اباؤٹ کیپنگ دیم اینڈ دیئر ٹریڈنگ. مائی مسلم فرینڈ سیز دے کی ناٹ کیپ اور ٹریڈ ان ڈاگس. ایکچولی دی ڈیٹیلز آف اسلامک لا I am not an expert in that field. We can keep dogs, but they should remain outside the living God. They shouldn't enter your living portion of the house. As watch, they can be watching your house during the night, etc., etc. And then, you know, aap شکار کرنا چاہتے ہیں تو آپ کتے رکھ سکتے ہیں. قرآن مجید میں ذکر ہے شکاری کتوں. اور جہاں تک ٹریڈنگ کا معاملہ ہے, ایز فار ایز اے ٹریڈنگ از کنسرنڈ آئی ایم ناٹ شیور, سو آئی پلیڈ اگنورنس اباؤٹ دیٹ. ایک سوال ہے کہ کرسچن کا عقیدہ ہے کہ حضرت عیسیٰ اللہ کے بیٹے ہیں, تو پھر ان کے عقیدے کے مطابق وہ کون سی شخصیت ہے جو باپ ہے؟ نعوذ باللہ, یہ بات قلوب اللہ احد کے نفی کرتی ہے.
یقیناً یہ بہت بڑا شرک ہے اللہ کے لیے کسی کو بیٹا یا بیٹی ماننا. مشرکین عرب جو ہیں وہ فرشتوں کو خدا کی بیٹیاں مانتے تھے اور انہی کے ناموں رکھ کر انہوں نے اپنی مورتیاں بنائی تھیں. لات، عزا، منات، یہ سب مؤنث نام ہیں خدا کی بیٹیاں. اور یہ معاملہ کرسچینٹی کے اندر اپنی انتہا کو پہنچا ہے. وہ کہتے ہیں سلبی بیٹا ہے اللہ کا. نعوذ باللہ من ذالک، نعوذ باللہ من ذالک، نعوذ باللہ من ذالک. میں نے اس کی نفی کی تھی کہ شرک بالذات جو بدترین شرک ہے، شرک فی الذات، اس کی یہ بدترین صورتیں ہیں اور یہ ناقابل معافی. باقی حضرت عیسیٰ کا کوئی باپ نہیں تھا، بن باپ کے پیدا ہوئے. ورجن میری ہم تسلیم کرتے ہیں، جیسے کہ عیسائیوں کا عقیدہ ہے کہ وہ بن باپ کے پیدا، ہم بھی مانتے ہیں. جیسے ان کا عقیدہ ہے کہ وہ زندہ آسمان پر اٹھائے گئے، ہم بھی مانتے ہیں. فرق کیا ہے؟ وہ سمجھتے ہیں کہ وہ سولی چڑھے، وہاں مرے، پھر دوبارہ زندہ ہوئے، پھر اٹھائے گئے. ہم کہتے ہیں نہیں، وہ سولی چڑھے ہی نہیں. وما قتلوہ وما صلبوہ ولکن شبہ لہم. ایک مشابہت پیدا کر دی گئی تھی ان کے لیے، ایک اور شخص کی شکل بنا دی گئی تھی حضرت عیسیٰ کی سی، اور وہ سولی چڑھا ہے. اور یہ انجیل برنباس جو ہے، جو ویسے عیسائی اسے کینونیکل تسلیم نہیں کرتے، مستند نہیں مانتے، اپوکریفل کہلاتے ہیں. انجیلیں اور ہیں، ان میں سے ایک ایونجیلیم برنابے، برنباس کی انجیل ہے، اس میں یہ بات واضح کی گئی کہ حضرت عیسیٰ کے حواریوں میں سے جس نے غداری کی تھی اور مخبری کر کے پکڑوانے کی کوشش کی تھی، اس کی شکل بدل دی گئی تھی اور وہ سولی چڑھا ہے. باقی سیکنڈ کمنگ آف جیسس عیسائی بھی مانتے ہیں، ہم بھی مانتے ہیں. تو اس اعتبار سے حضرت مسیح کی شخصیت کے بارے میں، ان کے میریکلز ہم بھی مانتے ہیں، قرآن بھی تسلیم کرتا ہے، ہمارا ان کا بہت قرب ہے. لیکن خدا کا بیٹا ماننا یہ بدترین شرک ہے، اور سولی پر چڑھ جانا ان کا، یہ ہم کسی صورت تسلیم نہیں کر سکتے. اللہ کا کوئی رسول کبھی قتل نہیں کیا جا سکا، اور اس کا امکان ہی نہیں تھا. نبی قتل کیے گئے، رسول نہیں. اب وہ سوال پیدا ہو جائے گا نبی اور رسول میں فرق کیا ہے، لیکن وہ اس وقت میں اس سے بحث نہیں کروں گا. ایک خاتون کا سوال ہے، صدف صدیقی. جزاک اللہ خیر. آپ سے یہ سوال ہے کہ اگر والدین ضعیف و کمزور ہوں اور ہمیں اپنے شوہر کا حکم ماننا چاہیے یا اپنے والدین کی خدمت کرنی چاہیے؟ جیسا کہ آپ نے کہا تھا کہ شوہر کا حکم نہ ماننے والی عورت کے لیے طلاق کا راستہ کھلا ہے، ایسے حالات میں ہمیں کیا کرنا بہتر ہے؟ دیکھیے، اپنے شوہر سے کوئی بات منوا لینا پرسویشن کے ذریعے سے، اپیل کے ذریعے سے، دلیل کے ذریعے سے، یہ کوئی ناممکنات میں سے نہیں ہے. اس میں بغاوت کا عنصر نہ ہو، اس میں کوئی بہت زیادہ جو ہے ڈس رسپیکٹ شوہر کے لیے نہ آ رہی ہو، تو آپ شوہر سے بات منوا سکتی ہیں. کوشش کریں، جدوجہد کریں. خاص طور پر اگر آپ ہی ہیں، صرف ایک بیٹی ہی ہے اور کوئی بیٹا ہے ہی نہیں، کوئی بیٹی اور ہے نہیں، تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ کوئی سلیم الفطرت انسان نہیں روکے گا اپنی بیوی کو کہ وہ اپنے والدین کی خدمت کرے. البتہ اگر معاملہ اس انتہا تک آ جائے کہ وہ سختی کے ساتھ روکے اور حکم دے، تو پھر راستہ کھلا ہے، کہ ٹھیک ہے، آپ کا راستہ اور ہے، میرا اور ہے. والدین کا حق ہے اور وہ میں ادا کروں. بدقسمتی سے ہمارے معاشرے میں طلاق کو بے انتہا برا چیز سمجھ لیا گیا ہے. یہ ہم پر عیسائیت کا بھی اثر ہے، ہندو مت کا بھی اثر ہے. اور طلاق متعلقہ عورت کے بھی دوسرے نکاح کا کوئی سوال ہی نہیں. اگر کوئی متعلقہ عورت یا بیوہ عورت نکاح ثانی کرتی ہے، تو اس پر بھی فقرے چست کیے جاتے ہیں، اس سے رہا نہیں گیا، یہ بیٹھ نہیں سکی وغیرہ وغیرہ. اس لیے عورتیں عام طور پر اس سے بچتی ہیں. ہمیں جو اسلامی اسپرٹ ہے اس کو رکھنا چاہیے. انکہل ایاما منکم، بیواؤں کا نکاح کرو، تو یہ فرض ہے، لازم ہے. عرب ممالک میں آج بھی کوئی بھی رکاوٹ نہیں ہوتی. اور قرآن مجید میں بھی ایک جگہ پر سورہ نساء میں کہا گیا ہے کہ اگر تمہارا معاملہ آپس میں نہیں نپتا تو ٹھیک ہے، علیحدہ ہو جاؤ، کوشش کرو حتی الامکان کے نباہ ہوتا رہے. لیکن اگر کسی وجہ سے مزاج نہیں مل رہے، ہر وقت کی کھٹ پٹ ہے، اور کوئی جو ہے میڈیشن
حکم من اہلہ و حکم من اہلہا، ایک حکم اس کے بیوی کے رشتہ داروں میں سے، ایک حکم جو ہے شوہر کے رشتہ داروں میں سے، وہ بیٹھ کر کسی طرح معاملہ سلجھائیں، نہیں سلجھتا تو علیحدہ ہو جاؤ. اللہ تعالیٰ دونوں کے لیے کوئی بہتر شکل پیدا کر دے گا. گویا کہ ایک طرح کی پرسویشن ہے کہ بنے نہ رہو زبردستی، چاہے نہ تمہارے مابین محبت ہے نہ موافقت ہے مزاج کی، ہر وقت کی کلکل ہے، ہر وقت کا جھگڑا ہے، ہر وقت کی جو ہے وہ میں تو ہو رہی ہے، تو اولاد پر بھی منفی اثر پڑ رہا ہے، ان کا کردار جو ہے وہ منفی قسم کا بنے گا، اسے بہتر طلاق. سید احمد اقبال سائنٹسٹ ہیں، یہ کہتے ہیں کہ بعض دفعہ عقل کی رہنمائی بلکہ گمراہی فطرت کے خلاف ہوتی ہے، اور بلا شبہ اس سے ایمان میں خلل پڑتا ہے اور شیطان وسوسوں میں ڈال دیتا ہے، تو ایسی صورت حال میں کیا رخ اختیار کرنا چاہیے؟ ایک شعر بھی انہوں نے کہا ہے پرویز شاہدی صاحب کا، وہ کہتے ہیں کہ جنوں کی رہبری میں عقل منزل تک پہنچتی ہے، وہ شہرت پا نہیں سکتا جو رسوا ہو نہیں سکتا. جنوں کی رہبری جو ہے یہاں پر میرے نزدیک اچھے الفاظ نہیں ہیں. عشق جو میں نے کہا، عربی میں، قرآن میں، حدیث میں لفظ عشق نہیں آیا، فارسی شاعری میں عشق ہے. شاد باد عشق خوش سودائے ما، تو یہ اللہ کی محبت جو میں نے آیت سنائی آپ کو، والذین آمنوا اشد حبا للہ، یہ محبت خداوندی ہے جو منزل تک پہنچائے گی. گزر جا عقل سے آگے کہ یہ نور چراغ راہ ہے، منزل نہیں ہے. بہت پیاری تمثیل ہے، یہ راستہ تو دکھاتی ہے، ادھر پوائنٹ کر دیتی ہے کہ ادھر ہے، لیکن یہ منزل تک پہنچا نہیں سکتی. تو اس اعتبار سے لیکن جو مسلمان ہے اس کے لیے تو پھر معیار ہو گیا ہے کتاب و سنت. اس کسوٹی پر ہر چیز کو پرکھیے، اگر اس کے خلاف کوئی بات ذہن میں آ رہی ہے تو اسے وسوسہ شیطانی سمجھیے، لاہور پڑھیے، اس کو جھٹک دیجیے، اسے زبان پر بھی نہ لائیے. اس لیے کہ جب تک وسوسے کو آپ زبان پر لا کر بیان نہیں کرتے کوئی گرفت نہیں ہے، اس لیے کہ شیطان کو یہ اختیار اللہ نے دے رکھا ہے. الذی یوسوس فی صدور الناس، وسوسہ اندازی وہ کرتا ہے، لیکن یہ کہ آپ اس کے وسوسے کو قبول کرتے یا نہیں کرتے یہ آپ کا اختیار ہے. تو اس اعتبار سے وہ عقل جو فطرت سے آزاد ہو گئی ہو وہ در حقیقت گمراہی کی طرف تو لے کر جائے گی. میں نے تو آپ کو بتایا ہے کہ اگر فطرت کی رہنمائی نہیں ہے تو عقل جو ہے جو فلسفہ خالص ہے، عقل خالص، وہ تو سکیپٹسزم اور ایگنوسٹسزم، یہ اس کی فطری منزل ہے، لاجیکل، وہ لازماً ایگنوسٹسزم یا اور ارتیابیت کے ساتھ جا کر اس کا واسطہ پڑ جائے گا. عرفان صاحب ہیں، آپ کا سوال ہے، آپ نے کہا والدین کافر مشرک ہیں تو ان کے لیے دعا کرو، کیا ان کے مر جانے کے بعد بھی ان کے لیے دعا کی جا سکتی ہے؟ نہیں، میں نے یہ نہیں کہا کہ اگر والدین کافر اور مشرک ہیں تو ان کے لیے دعا کرو، دعا کی اجازت نہیں ہے، ان کی خدمت دنیا میں کرو، دنیا میں ان کی ضرورتیں اگر ہیں تو وہ پوری کرو، ان کی خدمت کرو. یہ تو ہے صاحبہما فی الدنیا معروفا، دنیا میں ان کے ساتھ بھلے طریقے پر رہو، معروف انداز میں رہو، لیکن ان کے لیے مغفرت کی دعا آپ نہیں کر سکتے. تو ابھی زندہ ہے تو ان کے لیے ہدایت کی دعا کیجیے، اللہم اہدہما، اے اللہ ان دونوں کو ہدایت دے، اس کی دعا کیجیے، لیکن یہ کہ ان کے لیے مغفرت کی دعا آپ نہیں مان سکتے. محمد فاروق عثمان صاحب پیشے سے ملازمت کرتے ہیں، آپ نے فرمایا کہ لقمان ایک ایسے شخص کی مثال ہے جس تک کوئی شریعت نہیں پہنچی، پھر نماز قائم رکھنے کی وصیت کیسے فرمائی؟ یہ تو میں اپنے خطاب میں بیان کر چکا ہوں کہ نماز سے مراد آپ اپنی نماز نہ سمجھیے. اللہ کو پہچان لیا، اس کی توحید کو پہچان لیا، اب اللہ کو ایک دفعہ پہچان لینا، مان لینا کافی نہیں ہے، اس کے ساتھ ایک مسلسل ذہنی اور قلبی تعلق قائم رکھنا ضروری ہے، جس کو ہم ذکر کہتے ہیں. اس ذکر کی کوئی شکل نماز، جیسے کہ یہودیوں میں نماز کی کوئی اور شکل تھی، شریعتوں کے اندر بھی نماز کی مختلف شکلیں رہی ہیں،
انہوں نے کوئی اور نماز جو بھی اپنے طور پر اختیار کی ہوگی اللہ سے مکالمے کے لیے، مخاطبے کے لیے اور دعا کے لیے، اس لیے کہ آپ دیکھتے ہیں کہ نماز جو ہے اس کا سب سے بڑا حصہ جو سورہ فاتحہ وہ دعا ہی تو ہے، پہلے اللہ کی حمد و ثنا ہے، اور حضور نے فرمایا ہے جب اللہ سے دعا کرو تو پہلے اس کی حمد و ثنا کرو، پھر مجھ پر درود بھیجو، پھر جو گزارش ہے وہ پیش کرو. تو اس اعتبار سے کوئی نظام ان کا ہوگا وہ اپنا تجویز کرتا ہوگا کہ لا لگانے کے لیے کس طریقے سے اس نماز کو قائم رکھا جائے. باقی میں نے تو سارے دلائل دے دیے آپ کے سامنے، اگر وہ کسی نبی کے پیرو ہوتے تو نبی کی سنت کو پکڑنے کی بھی تو وہ وصیت کرتے، کسی کتاب کو مضبوطی سے تھامنے کی بھی وصیت تو کرتے. باقی اس پورے رکوع میں ایسی کوئی شے نہیں ہے کہ جو نبوت کے ذریعے سے ہی معلوم ہو سکتی ہے، عقل کے ذریعے نہیں. صرف یہ کہ جزا و سزا ہوگا، اعمال ضائع نہیں ہوگے، کیا ہوگا جنت میں، کیا ہوگا دوزخ میں، کیا ہوگا حشر کے دن، کیا ہوگا، یہ تو حضور نے بتایا تو ہمیں معلوم ہے نا. تو یہ ذہن میں رکھیں. عبد الرحمان قاضی صاحب ہیں، وہ پوچھ رہے ہیں کہ سگی ماں کا حق تو سمجھ میں آتا ہے، مگر سوتیلی ماں کا کیا حق ہے ہم پر؟ برائے کرم قرآن کی روشنی میں سمجھائیں. سوتیلی ماں بھی ماں کے حق میں ہے، یہ ضرور ہے کہ فرق تو رہے گا فطری طور پر، لیکن ماں ہے وہ اور اس کے ساتھ بھی حسن سلوک ہونا چاہیے. کوئی اسٹوڈنٹ ہیں جنہوں نے اپنا نام نہیں بتایا، کہتے ہیں کہ زمین پر اکڑ کر چلنے سے کیا مراد ہے؟ دینوی اور دنیاوی مثال سے رہبری فرمائیں. اکڑ کا چلنا کون نہیں جانتا، گردن اٹھا کر، اس کے آپ سورہ بنی اسرائیل میں کہتے ہیں کتنی گردن اٹھا لو تم اوپر اور کتنا ہی اوپر ترنا چڑھا لو، ہمارے پہاڑوں کے برابر تو نہیں ہو سکتا. مختلف طریقوں سے ان کو اس پہ ناپسندیدگی کا اظہار کیا. تکبر جو ہے، ظاہر بات ہے اکڑ کر چلنے والا متکبر ہے، اور تکبر وہ شے ہے کہ فرمایا حضور نے صلی اللہ علیہ وسلم لن يدخل الجنة من كان في قلبه مثقال حبة من كبر، جنت میں وہ شخص داخل نہیں ہو سکے گا جس کے دل میں ایک دانے کے برابر بھی ہم وزن بھی کبر ہے. اللہ فرماتا ہے کبر و رضائی، یہ تو میری چادر ہے، یہ لباس مجھے راست آتا ہے، یہ جامع تکبر کا، اس لیے کہ اللہ کا نام ہے المتکبر، الملک القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر. حالانکہ انسان کے لیے متکبر ہونا بہت بڑی برائی ہے، لیکن یہ جامعہ اللہ کو زیب دیتا ہے، انسان کو نہیں. تواضع ہونی چاہیے. جیسے شیخ سعدی کہتے ہیں کہ درخت پہ جب پھل آ جاتا ہے تو شاخیں جھک جاتی ہیں. اسی طرح اگر اللہ نے تمہیں کوئی نیکیوں کی توفیق دی ہے یا علم حاصل کرنے کی توفیق دی ہے تو تمہیں جھک جانا چاہیے، لوگوں کے سامنے تواضع کے ساتھ پیش آنا چاہیے، نہ یہ کہ ان سے نفرت کرو، ان کی تحقیر کرو اور اپنے آپ کو کوئی بڑی شے سمجھو. مشتاق احمد صاحب ملازمت پیشہ ہیں، آپ کا سوال ہے کہ شرک کو چھوڑ کر میری ذات سے دانستہ یا غیر دانستہ لغزشیں ہوتی رہتی ہیں جس کا براہ راست فوری اثر میری روزی روٹی پر ہوتا ہے، توبہ کرتا ہوں، نادم ہوتا ہوں، ضمیر بھی ملامت کرتا ہے، لیکن پھر گناہ کی کشش شجر ممنوعہ کو چھوڑے بغیر نہیں رہ سکتی. کیا انسان اس حد تک کمزور ہے؟ تدارک کیا کرنا چاہیے؟ تدارک کیا ہوگا؟ دیکھیے، تدارک تو یہ ہے کہ اپنے ایمان کو اور گہرا کیجئے، اور گہرا کیجئے، اور گہرا کیجئے. جس کا منبع اور سرچشمہ قرآن ہے، قرآن پڑھیں، اور قرآن کو اول تو کوشش کریں، اگر آپ کی عمر ابھی ایسی ہے کہ آپ سیکھ سکتے ہیں تو عربی زبان سیکھیں اور قرآن کو اپنی آنکھ سے پڑھیں، ترجمے سے نہیں. ترجمہ سیکنڈ ہینڈ نالج ہے، ترجمہ جب آپ پڑھ رہے ہوتے ہیں تو مترجم کی آنکھ سے قرآن پڑھ رہے ہوتے ہیں، اپنی آنکھ سے نہیں، تو وہ سیکنڈ ہینڈ نالج ہے. وہ نالج دے سکتا ہے، انسپائر نہیں کر سکتا، ترجمہ کبھی انسپائر نہیں کرتا. تو ایمان جو پیدا ہوتا ہے وہ قرآن کو سمجھ کر پڑھنے سے ہے. اس ایمان کی کمزوری کی وجہ سے ایسا ہو جاتا. اچھا یہ بھی ہے کہ بعض طبائع، جیسے کوئی جسمانی طور پر بہت قوی ہے، بعض جو کمزور ہیں پیدا ہی لاغر ہوتے ہیں اور پھر ساری عمر لاغر رہتے ہیں.
ایسے ہی اندر سے انسان کے اندر جو قوت ارادی ہے وہ بھی بعض کی مضبوط ہوتی ہے، جو فیصلہ کر لیا ڈٹ گئے، بعض کی قوت ارادی اتنی مضبوط نہیں ہوتی. مثلا بعض لوگ سگریٹ چھوڑنا چاہتے ہیں، نہیں چھوڑ سکتے، 8 مہینے 10 مہینے پھر اس کے بعد جو ہے وہ دوبارہ آؤٹ کر گئی. تو یہ وہ ان کی جو ول پاور ہے، اسٹرینتھ آف ڈٹرمنیشن، وہ کم ہے. تو اللہ نے ان کے لیے بھی فرمایا ہے توابون خطاؤن، کل بنی آدم خطاؤن، اور خیر الخطائین التوابون، تمام انسان انتہائی خطا کار ہیں. ان خطا کاروں میں وہ ہیں جو توبہ بہت کرتے ہیں. اور ایسی حدیثیں موجود ہیں کہ جس وقت آپ نے توبہ کی، ایک دفعہ اس عمل کو چھوڑنا لازم ہے، اس وقت یہ ارادہ ہونا چاہیے کہ اب دوبارہ نہیں کروں گا، اس وقت دل کے اندر جو ہے پشیمانی ہونی چاہیے. اور اگر وہ حقوق و لباس کا گناہ ہے تو یا تو جس کا پیسہ مارا ہے اسے معافی حاصل کرے یا کمپنسیٹ کرے، اس لیے کہ حقوق و لباس کے جو معاملات ہیں وہ اللہ معاف نہیں کرے گا، اپنے حقوق کو معاف کرنے میں وہ بہت سخی ہے. اس کے بعد آپ کچھ عرصے کے بعد پھر گناہ ہو گئے، پھر توبہ کریں، پھر گناہ ہو جائے پھر توبہ کریں، جڑے رہیں اللہ کے ساتھ. میں اس کی مثال دیا کرتا ہوں، کسی بچے کو ماں مار رہی ہے، وہ بچہ ماں ہی سے لپٹ رہا ہے. اسی طریقے سے اللہ سے لپٹے رہو اور سمجھو کہ ہاں یہ مجھ سے گناہ ہو رہا ہے، پھر دوبارہ تو اس لیے کوئی حرج نہیں ہے. اگر آپ کی قوت ارادی کمزور ہے تو اللہ تعالیٰ جو ہے آپ کی جو بھی قوت اس نے آپ میں رکھی ہے، آپ کے جینز میں کوئی کمزوری ہے تو میں بیان کر چکا ہوں کہ جو شاکلہ انسان کا ہے، قل کل یعمل علی شاکلتہ، یہ وہ جینز کے ذریعے سے بنتا ہے اور ماحول کی وجہ سے بنتا ہے. لہذا اس کے اندر اندر ہی آپ عمل کر سکتے ہیں. تو اللہ تعالیٰ جانتا ہے اور ہر ایک سے وہ اس کی وسعت کے مطابق حساب لے گا. لا یکلف اللہ نفسا الا وسعہا. کیا کہا یا لکھا جائے؟ لقمان علیہ السلام، لقمان رضی اللہ عنہ، لقمان رحمت اللہ، لقمان علیہ الرحمہ، لقمان صاحب. میرا یہ خیال ہے کہ لقمان رحمت اللہ علیہ، اس لیے کہ رضی اللہ تعالی عنہ یہ صرف صحابہ کے لیے مختص ہے، علیہ السلام صرف انبیاء کے لیے مختص ہے، صلی اللہ علیہ وسلم صرف حضور کے لیے، کسی دوسرے نبی کے لیے بھی نہیں. حالانکہ اللہ کہتا ہے ہو الذی یصلی علیکم وملائکتہ، تم پر بھی اہل ایمان اللہ تعالی صلات بھیجتا ہے، لیکن نہیں ہم نہیں کہہ سکتے کسی کو. تو میرا بھی طرز عمل یہی ہے، یہ جو ہے اس کے اندر حفظ مراتب جو ہے، در حفظ مراتب نہ کنی زندگی، تو یہ مراتب کا جو ہے ان کے درمیان فرق کا محفوظ رکھنا ضروری ہے. محمد فاروق عثمان پیشے سے ملازمت کرتے ہیں، آپ نے فرمایا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم یقین کی تلاش میں تھے اور وہ غار حرا میں اسی کی تلاش میں گئے تھے. آپ نے یہ بھی فرمایا کہ نبی پیدائشی نبی ہوتا ہے، تو کیا نبوت بغیر یقین کے بھی ہو سکتی ہے؟ نبی جو پیدائشی نبی ہوتا ہے وہ پوٹینشیل ایمان ہے جو اس کے اندر اس وقت ہے، اور روح نبی جو ہے وہ تو اس وقت بھی نبوت سے متصف ہے، لیکن اس ایمان کا ظہور پھر ہوتا ہے. تو ہم کہتے ہیں کہ وحی کا آغاز ہوا تو اس نبوت کا ظہور ہو گیا، اس سے پہلے وہ نبوت چھپی ہوئی تھی. اور یہ قرآن مجید میں سورہ شورا کی لاسٹ بٹ ون آیت ہے، وَكَذَلِكَ أَوْحَيْنَا إِلَيْكَ رُوحًا مِّنْ أَمْرِنَا مَا كُنْتَ تَدْرِي مَا الْكِتَابُ وَلَا الْإِيمَانُ وَلَٰكِن جَعَلْنَاهُ نُورًا نَهْدِي بِهِ مَن نَّشَاءُ مِنْ عِبَادِنَا وَإِنَّكَ لَتَهْدِي إِلَىٰ صِرَاطٍ مُّسْتَقِيمٍ. اے نبی، اسی طرح ہم نے آپ کی طرف اپنے امر کی ایک روح جو ہے وحی کی ہے، یعنی قرآن عالم امر کی شے ہے، وحی عالم امر کی شے ہے، انسانی ارواح عالم امر کی شے ہے، فرشتے. اور جگر مراد آبادی کا ایک شعر جو ہے مجھے بہت پسند ہے، نغمہ وہی ہے نغمہ کہ جس کو روح سنے اور روح سنائے. روح محمدی نے یہ نغمہ وہی سنا ہے، سنانے والا کون ہے؟ الروح القدس، الروح الامین. تو نغمہ وہی ہے نغمہ کہ جس کو روح سنے اور روح سنائے.
تو اس اعتبار سے قرآن میں کہا گیا کہ اس کے آنے سے پہلے آپ نہیں جانتے تھے کہ ایمان کیا ہے اور کتاب کیا ہے، بلکہ ہم نے اس کو نور بنا کر آپ پر نازل کیا ہے. قرآن کے نور سے پھر وہ ایمان اور کتاب شریعت کا علم آپ کو حاصل ہوا، اور اب آپ تمام دنیا کی ہدایت کا ذریعہ بن جائیں گے. تو یہ اس میں علماء کہتے ہیں کہ علم جو تھا وہاں پر وہ کلی جو ہے ایمان نہیں تھا، اصولی ایمان موجود تھا، تفصیلی ایمان موجود نہیں تھا. حضور کے میں اسے کہتا ہوں پوٹینشیل ایمان تھا، اس پوٹینشیل ایمان کو ایکچوئل ایمان جو ہے وہ قرآن نے آ کے بنایا. منا سوریا وہ کہتے ہیں کہ کیا اسلام عورتوں کو مسجد میں جا کر نماز پڑھنے کی اجازت دیتا ہے؟ اجازت تو یقیناً کوئی شخص بھی منسوخ نہیں کر سکتا، وہ حضور کی طرف سے اجازت تھی. لیکن یہ ہے کہ یہ حدیثیں موجود ہیں کہ عورت کی نماز اپنے گھر میں افضل ہے مسجد کی نماز سے. عورت کی گھر میں نماز افضل ہے، گھر کے صحن سے بہتر ہے دالان میں، دالان سے بہتر ہے کمرے میں، کمرے سے بہتر ہے اس کی کوٹھڑی میں جو سائیڈ میں کوئی ہو. اس لیے کہ عورت اسلام کے نزدیک مستور ہے، مستورات ہم کہتے ہیں، چھپا کر رکھی جانے والی چیز ہے. یہ تعلیمات تو ہیں، لیکن یہ کہ کوئی پابندی، کوئی اس کی حرمت جو ہے وہ میرے نزدیک ثابت نہیں ہے. ایک راجیش ہیں کمپیوٹر انجینئر، وہ کہتے ہیں میرے والد کو آج کئی سال ہوئے اسلام قبول کیے ہوئے، مگر وہ گھر کا بالکل خیال نہیں رکھتے. میری بہن شادی کی عمر تک پہنچ گئی ہے، کیا اسلام یہی ہے کہ اسلام قبول کر لینے کے باوجود گھر والوں کو بھول جائیں؟ یعنی گھر والوں نے ان کے ساتھ اسلام قبول نہیں کیا ہے، وہ اپنے ہندو مذہب پر قائم ہیں. میرے نزدیک اس صورت میں بھی انہیں اپنی اولاد کی ذمہ داریاں ادا کرنی چاہیے، وہ غلط کر رہے ہیں اگر ان معاملات میں اپنی کوتاہی برت رہے ہیں. شمس الدین صاحب تجارت کرتے ہیں، ان کا سوال ہے، عرض یہ ہے کہ عمومی طور پر بیوی اور ماں یعنی ساس بہو میں تکرار ہوتی رہتی ہے، ایسی حالت میں لڑکا بڑی مشکل میں پڑ جاتا ہے، ایسی حالت میں ان دونوں کے درمیان میں لڑکا کس طرح دونوں کے حقوق ادا کریں؟ جواب دیں مہربانی ہوگی. اصل میں بے شمار سچویشنز ہوتی ہیں مختلف، کوئی ایک بات نہیں ہوتی ہے، اس لیے اس الجھن کا کوئی ایک حل نہیں دیا جا سکتا. حتی الامکان انسان اپنی کوشش جاری رکھے کہ نہ بیوی کے حقوق جو ہیں وہ ضائع ہوں اور نہ والدہ کے حقوق ضائع. اس میں میرے نزدیک سب سے زیادہ اہم بات وہ ہے جو میں نے اپنے تقریر کے دوران کہی، والدین کو ٹائم دیا جائے، ماں کے پاس بیٹھا جائے، ماں کی باتیں سنی جائیں. یہ جو ایک محبت کی پیاس پیدا ہو جاتی ہے وہ ہے در حقیقت کے جو فساد کی جڑ ہے. اگر جیسا کہ میں نے کہا تھا بوڑھے والدین کو محض دیکھنا، محبت بھری نگاہ سے دیکھنا، یہ بھی عبادت ہے، تو یہ کمی ہماری طرف سے ہو جاتی ہے. ہماری ساری توجہ جو ہے وہ اپنی بیوی اپنی اولاد پر مرکوز ہو جاتی ہے، والدین کو ہم اگنور کر دیتے ہیں. بس کھانا پینا ان کا ہے، چل رہا ہے، بس ٹھیک ہے اور کیا ہے. لیکن نہیں، وہ پیاس جو آج مغرب میں والدین بوڑھے اولڈ ہاؤسز میں لے جا کے ڈال دیا، ٹھیک ہے یہ فریج بھرا ہوا ہے، کھایا کرو پیا کرو، یہ ٹیلی ویژن لگا ہوا دیکھا کرو، ہماری شکلیں نظر نہیں آئیں گی. ترستے رہتے ہیں اپنی اولاد کو دیکھنے کے لیے. اب سے کچھ پہلے تک تو کم سے کم یہ تھا، کرسمس کے لیے منتظر رہتے تھے، کرسمس پر تم کو آ جائے گا نا بیٹا بیٹی، کوئی شکل دکھا جائے گا. اب تو کرسمس پر بھی نہیں آتے. باقی اپنے ساتھ گھر میں رکھنا، توبہ توبہ، اس کا تو سوال ہی پیدا نہیں ہوتا. ہماری فریڈم کے اندر خامخواہ رکاوٹ ڈالتے ہیں. اس میں جو سخت پیاس ہے وہاں کی بوڑھے لوگوں کے اندر، اس کا آپ اندازہ نہیں کر سکتے. اسی کے ساتھ اس جلسے کے اختتام کا اعلان کیا جاتا ہے، سبحانک و بحمدک نستغفرک و نتوب الیک.